बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शाम रमजान में आपको खुश आमदेद कहते हैं। मैं सदफ अब्दुल जब्बार, मेरे साथ है साइम खान। आपका हमारा साथ होता है रमजान भर में 4 से 6 बजे तक, और कोशिश ये हमारी होती है जो करंट सिचुएशंस हैं उन पर बात कर सकें, चाहे वो इंटरनेशनल हो चाहे वो डोमेस्टिक हो। तो सबसे पहले जो जाहिर है इस वक्त सारी दुनिया की नजरें जिस खबर पर हैं वो है जी जो तनाजा इस वक्त चल रहा है, इसे जंग कह लें, इसे कोई भी नाम दे दें। अमरीका और इसराइल ने जो मुश्तरका अटैक किया था ईरान पर, आज 5वां दिन है और ये सिलसिला 5वें रोज भी जारी है। और हम ये देख रहे हैं कि ईरान में हमने देखा रात भर काफी ज्यादा मिसाइल मारे गए इसराइल की जानिब से, और इसराइल ने ईरान की मिसाइल लॉन्चर और जौहरी जो तहकीकाती मरकज है उस पर भी फजाई हमले किए हैं, जिसके कंसिक्वेंसेस हो सकते हैं। आजादी स्क्वायर को भी निशाना बनाया है और करीब मौजूद गाड़ियों में फिर आग भी भड़क उठी। अब वहां पर जो शहादतों की तादाद रिपोर्ट हो रही है वो 800 से ज्यादा बताई जा रही है। 1000 से ज्यादा अफराद जख्मी बताए जा रहे हैं। और ईरान के अबूरी वजीर दिफा हैं मेजर जनरल मजीद इब्न रजा, उनको भी शहीद कर दिया गया है। कमांडर सेंटकॉम का ये बताना है कि ईरान के सैकड़ों बैलिस्टिक मिसाइल और ड्रोन तबाह कर दिए गए हैं। एक भी ईरानी बहरी जहाज खलीज आबनाए हुर्मुज या खलीज ओमान में नहीं जा रहा। अच्छा, अब जरा लेबनान की सिचुएशन भी आपको बता देते हैं। लेबनान के मशरक शहर में बलबक पर इसराइल के हमले में 6 अफराद शहीद हुए। अब इसराइल लेबनान पर भी हमले कर रहा है। अच्छा, उसके बाद हम देख रहे हैं कि ईरान जो है वो अब रुकने का नाम नहीं ले रहा। ईरान इसराइल पे हमले किए जा रहा है। इसराइल ने लेबनान के 12 से ज्यादा देहात और कस्बे खाली करने की धमकी भी दे दी है। ईरान की जानिब से इसराइल पर मिसाइल दागे जा रहे हैं। पासदाराने इनकलाब ने 24 घंटे में इसराइल और अमेरिका के 40 अहदाफ को निशाना बनाया। ईरानी फौजी ये बताते हैं कि बहरा हिंद में 650 किलोमीटर दूर ईंधन भरने वाले अमेरिकी जहाज को निशाना बनाया। आबनाए हुर्मुज ईरान की बहरिया के मुकम्मल कंट्रोल में है। जो जहाज भी यहां से गुजरेगा नुकसान उठाएगा। तो ये जनाब ईरानी फौज की जानिब से ये बात सामने आ रही है। अब अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप इस सिचुएशन में कभी कुछ कहते नजर आते हैं, कभी कुछ कहते नजर आते हैं। कभी वो कहते हैं जी मुज़ाकरात की हमें ऑफर दी है ईरान ने, लेकिन ईरान कहता है हमने ऐसा कुछ नहीं किया। अब डोनाल्ड ट्रंप ये कह रहे हैं कि इसराइल ने ईरान पर हमले के लिए मजबूर नहीं किया। उनसे सवाल पूछा गया था कि क्या आपको इसराइल ने हमले के लिए मजबूर किया, तो कहते हैं हमले के लिए इसराइल ने मजबूर ना किया, हमला ना करते तो ईरान हमला कर देता, और एक्चुअली मैंने ही ये फैसला किया कि अटैक करे ईरान पर इसराइल। तो व्हाइट हाउस में जर्मन चांसलर से वो गुफ्तगू कर रहे थे। ईरान ने जंग से मुताल्लिक कई मुल्कों को निशाना बनाया। अमरीकी और इसराइली फौज कार्रवाइयां जारी रखेगी, उनका कहना था। इससे पहले सोशल मीडिया पैगाम में अमरीकी सदर ये कहते नजर आ रहे थे कि ईरान मुज़ाकरात करना चाहता है, लेकिन अब बहुत देर हो चुकी है। सो ये उनके यू टर्न हमें नजर आ रहा है। पता नहीं बौखलाहट है या शायद ये डर है। डोनाल्ड ट्रंप ने भी ये वाली बात रिपीट की जो मार्को रूबियो ने उस दिन की, कि इससे पहले कि ईरान ने क्योंकि इसराइल पे हमला किया, तो इससे पहले कि ईरान अमेरिका पे हमला करता तो हमने इसराइल के साथ मिलकर ईरान पे हमला कर दिया। इससे ज्यादा मज़ाहिका खेज बात क्या हो सकती है। बहुत ही लॉजिकलेस और डम बात थी जिसके ऊपर अब सारे हंस भी रहे हैं। बहरहाल खलीजी ममालिक में अमरीका की बेशतर तनसीबात ईरान के निशाने पर हैं। ईरानी फौजी ने मशरिक वस्ता में अमरीकी फौजी अड्डों पर हमलों में 160 अमरीकियों की हलाकत का दावा किया है। आज सुबह ईरान ने बगदाद एयरपोर्ट के करीब अमरीकी तंजीम को ड्रोन से निशाना बनाया, और आप ये देखें कि दुबई में अमरीकी काउंसिल खाने के करीब धमाकों के बाद आग भी लग गई। इसी तरह सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाद के जुनूब में 2 क्रूज मिसाइल से हमला किया गया। सऊदी वजारत दिफा ये कहते हैं कि दोनों मिसाइल नाकारा बना दिए गए हैं, जबकि बहरीन के दारुल हुकूमत मनामा में ड्रोन हमला भी किया गया। साथ ही जो ये भी बता दें कि कुवैत में जो अमरीकी जहाज गुजर रहे थे वो कुवैती एयर डिफेंस सिस्टम ने इंटरसेप्ट किए और अमरीकी जहाज 3 गिरा दिए। उसके बाद भी कुवैती हुकूमत ने इलामे में जारी किया। उन्होंने कहा कि वो गलती से गलतियां भी हो रही हैं और निशाने भी ताक के लगाए जा रहे हैं। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान कहते हैं कि ईरान रुका नहीं है, हुकूमती निज़ाम मफलूज होने का तासुर भी गलत है। मसूद पेज़ेश्कियान ने ताज़ा पैगाम में जो कि सोशल मीडिया पर लिखा, कहा कि बढ़ती हुई जंग के बावजूद तमाम सरकारी इदारे फाल हैं। पूरे मुल्क में रियासती उमूर मामूल के मुताबिक चल रहे हैं और तमाम गवर्नर्स के साथ हम राब्ते में भी हैं। सूरत हाल गैर मामूली तो जरूर है, लेकिन मुल्क का पहिया जाम नहीं हुआ है। मुल्क भर में तमाम सरगर्मियों और जरूरी खदमात का सिलसिला जारी है। हुकूमत जो है वो हालात पर मुकम्मल नजर रखे हुए है। तो ईरान ने ये बताया कि जी हमारे यहाँ सिस्टम इंटैक्ट है, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप ये भी कह रहे थे, विच इज वेरी रिडिकुलस, वो कह रहे थे जी कोई ईरान से ही उठ खड़ा हो और टेक ओवर कर ले। वहां पे होंगे ऐसे लोग, वहां पे कुछ लोग होंगे जो पॉपुलर होंगे।
आई थिंक वो रजा पहलवी से खुद ही बहुत मायूस हो गए डोनाल्ड ट्रंप, तो अब वो ईरानियों से कह रहे हैं कि आप ही किसी को कह दें जी हुकूमत जो है वो टेक ओवर करें। एंड बाय द वे ये इस बात के बाद आपको ये भी बता दें कि ईरानी जो सुप्रीम लीडर थे आयतुल्ला खामनाई, उनकी शहादत के बाद उनके साहिबजादे को अपॉइंट कर दिया गया था सुप्रीम लीडर ऑफ ईरान, जिनका नाम है सैयद मुश्तबा खामनाई। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अरागची कहते हैं कि पड़ोसी मुल्कों से नहीं लड़ रहे, अमरीकी अड्डे अहदाफ हैं, पूरे खित्ते में जंग फैलाना नहीं चाहते, अमरीकी अड्डों की मौजूदगी ने इलाकाई जंग बनाई है। ये वज़ारत ख़ारजा ने ये कहा कि ईरान मुज़ाकरात नहीं करेगा और बातचीत की आड़ में हमला करने वाले रुस्वा होंगे और अरब दोस्त एहतियात करें, सेवनी रिजीम जंग का दायरा वसी करने और दीगर मुल्कों तक फैलाने से नहीं हिचकिचाएगी। तो ये उन्होंने ये भी कहा कि यूरोप को भी ईरान के खिलाफ जंग में शामिल होने से इज्तनाब करने का मशवरा दे दिया है अब्बास अरागची साहब ने। अच्छा जी, वजीर आजम शहबाज शरीफ और तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान का टेलीफोनिक राब्ता हुआ है और वजीर आजम का मशरिक़ वस्ता में बढ़ते बहरान पर काफी गहरी तशवीश का इजहार सामने आया है। ईरान पर इसराइली हमले और बरादर खलीजी ममालिक पर अफसोसनाक हमलों की मजम्मत भी की गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का बहरान के हल के लिए तामीरी किरदार अदा करने के अज़्म का यादा और दोनों रहनुमाओं ने इत्तेफाक किया कि मजीद कशीदगी से बचने के लिए फरीकैन तहम्मुल और बुर्दबारी का मुजाहरा करें। तो चले जी, मौजूदा साल क्योंकि 5 दिन तो हो गए हैं, अब ये मजीद कितना एक्सटेंड हो सकती है और एक्सटेंड होगी तो इसके फिर क्या नताइज होंगे, इम्पैक्ट कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे, बात कर लेते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं साबिक सफीर नगमाना हाशमी साहिबा। थैंक यू सो मच नगमाना साहिबा फॉर ज्वाइनिंग अस। सबसे पहले तो बताइएगा, अमेरिका और इसराइल हमलों के बाद ना तो रजीम चेंज हुआ, ना ईरानी अवाम जो है वो हमें कोई ऐसे सेलिब्रेट करते हुए नजर आए कि भाई कि ये कहेंगे जी हम तो चाहते थे कि ऐसा हो, हमें ऐसा भी कुछ नजर नहीं आया, बल्कि सपोर्ट नजर आई। तो जो नताइज की तवक्को अमेरिकी सदर कर रहे थे वो तो नहीं निकले। अब आपको क्या नजर आता है, ये जंग जितनी जितनी तवील होगी इसमें फंसता कौन जा रहा है, अमेरिका या ईरान? बहुत शुक्रिया। देखिए, ये तो बड़ा एक बुनियादी एक सवाल है, इसलिए कि ये सोचना ही आई थिंक एक गलती थी कि शायद वो ईरान पे इस तरह चढ़ दौड़ेंगे और फौरन ही वहां पे कोई रिजीम चेंज हो जाएगी या उनकी टॉप लीडरशिप को जैसे उन्होंने एलिमिनेट कर दिया तो सारी कौम जो है वो झंडे लेके बाहर आ जाएगी, अमेरिका के हक में नारे लगाएगी और कहेगी कि भाई आप हमारे सेवियर हैं और आपने हमें निजात दिला दी। तो ये बहुत क्लियर जाहिर करता है कि अमेरिका को बिल्कुल भी डीप अंडरस्टैंडिंग नहीं है ईरान के सिस्टम के बारे में, और जो ईरान का एक सिविलाइजेशनल ईथोस है उसके बारे में भी वो उसको बहुत अच्छी तरह समझने में शायद नाकाम हो गए हैं। और वो ये जो इस्लामिक रेवोल्यूशन आया था और जिसकी के बाद वहां ये इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ ईरान बनी है, वो इसकी आइडियोलॉजी को भी समझने में नाकाम हुए हैं और वो इस बारे में भी नाकाम हुए हैं कि उनको बिल्कुल ये समझ नहीं आया कि ईरान एक सिविलाइजेशनल स्टेट है और ईरानियों में हमेशा से बहुत डाइवर्सिटी है, रिलीजियस डाइवर्सिटी भी है, वहां एथनिक लिंग्विस्टिक डाइवर्सिटीज भी हैं, लेकिन उनमें ईरानियत बहुत ज्यादा है। तो वो आपस में इनके जो भी मसाइल हों, जितना भी वो आपस में अपने आप को क्रिटिसाइज कर लें, हुकूमत को क्रिटिसाइज कर लें, लेकिन वहां एक रत्ती भर भी हिमायत खास तौर पे अमेरिका और यूरोप के लिए और ट्रंप साहब के लिए बिल्कुल नहीं है। तो आई थिंक ये उनका सोच लेना ही उनकी बहुत बड़ी गलती थी। और आपने देखा कि किस तरह ईरानियों ने इतनी उनकी मिलिट्री लीडरशिप, पॉलिटिकल लीडरशिप, उनकी रिलीजियस लीडरशिप को उन्होंने एलिमिनेट कर दिया, लेकिन ईरानियों ने सेवरल लेयर्स ऑफ सक्सेशन अपना बहुत अच्छी तरह प्लान किया हुआ है। तो एक सेट गया है तो 3 घंटे के अंदर अंदर आपने देखा कि उनकी इंटरिम काउंसिल ने चार्ज ले लिया और कोई भी उनका काम नहीं रुका है। और वो समझ रहे थे कि लोग बाहर निकलेंगे अमेरिका की हिमायत में, लेकिन वो तो बिल्कुल आपने देखा कि उल्टा हुआ। किस तरीके से बमबारी हो रही थी, किस तरीके से उस पे ईरान और इजराइल और अमेरिका हमले कर रहे थे, लेकिन लाखों की तादाद में लोग बाहर आए हैं जब ये शहादतें हुई हैं, और खास तौर पे जब इमाम खामनाई की शहादत हुई है तो पूरी कौम, क्या बच्चे, औरतें, मर्द,
सब निकल के उन्होंने अपनी यकजहती का बहुत बड़ा ये सबूत दिया है। नगमाना साहिबा, एक बात बताइएगा, जिन खलीजी ममालिक को बड़ा तकिया था कि अमेरिका उनको सिक्योरिटी प्रोवाइड किएगा, जब हमले हुए तो हमें देखा अमेरिका ने अपने आप को सबसे पहले महफूज किया, उसके बाद फिर दूसरों की तरफ तो देखना भी पसंद नहीं किया, पहले अपनी तनसीबात को बचाया। अब जिस तरीके से ईरान अटैक्स भी कर रहा है, ये नजर आ रहा है कि ईरान के जो बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं वो तो खत्म होने का नाम नहीं ले रहे, जबकि जो अमेरिका के जो इंटरसेप्शन जो दिफाई निज़ाम है जो सारे खलीजी ममालिक में है, वो जो मिसाइल्स आगे से आ रहे हैं जो इंटरसेप्ट कर रहे हैं ईरानियन मिसाइल्स को, वो बहुत हाई कॉस्ट हैं। तो अब क्या जो खारजा पॉलिसी है या जो दिफाई पॉलिसी इन खलीजी ममालिक की, इनको ये रिविजिट करने की जरूरत है? देखिए, मैं अपने कई प्रोग्राम्स में ये कह चुकी हूँ कि पिछले 47 इयर्स से जब से ये इस्लामिक इनकलाब यहाँ पे आया था, तो जो गल्फ स्टेट्स हैं उन्होंने और जो मिडिल ईस्ट की स्टेट्स हैं वो अपने उस माइंड सेट में चले गए थे कि जी हमें सबसे बड़ा थ्रेट जो है वो ईरान से है, बिकॉज ये एक इस्लामिक डिस्पेंसेशन है। और आहिस्ता आहिस्ता आपने देखा है कि पिछले 47 इयर्स में और खास तौर पे पिछले 20-25 साल में तो बिल्कुल ही सारा मिडिल ईस्ट और गल्फ स्टेट्स ऑलमोस्ट अमेरिका की क्लाइंट स्टेट्स बन गई, क्योंकि ये सारी जो है बादशाहतें हैं, एमिरेट्स हैं, और इनके पास उस तरह कोई सिक्योरिटी का निज़ाम नहीं है। इनका चाहे इंडस्ट्री हो, चाहे इंफ्रास्ट्रक्चर हो, चाहे एजुकेशन हो, हेल्थ केयर हो, सब चीजें जो है वो फॉरेनर्स करते हैं, जिनमें या साउथ एशियंस हैं या फिर यूरोपियंस और अमेरिकन्स हैं। तो उन्होंने ये परसेप्शन उनके जहन में था कि जी हम अगर अमेरिका के साथ रहेंगे तो हमारी सिक्योरिटी इंश्योर्ड होगी, और इसीलिए जब डोनाल्ड ट्रंप साहब ने इनको थोड़ा सा दाना डाला तो ये सब बड़ी जल्दी अब्राहम अकॉर्ड्स का हिस्सा बनने को तैयार हो गए। लेकिन ये जो पिछले 2-2.5 साल में आपने देखा है गजा में हुआ है और जो अभी तक होता चला जा रहा है वो खत्म नहीं हुआ, और जैसे एक एक करके तमाम जो मजबूत इस्लामी ममालिक थे जो जवाब दे सकते थे, खड़े हो सकते थे, सिवाय ईरान और पाकिस्तान के, सबको इन्होंने या बिल्कुल ही अपनी झोली में छुपाया हुआ है या फिर उनको तबाह कर दिया है। अच्छा, तो जाहिर सी बात है अब सबसे बड़ा तो पीछे चैलेंज उनको ईरान लगता है या फिर नेचुरली इसराइल को पाकिस्तान भी लगता है। लेकिन ये गजा के हालात में, और जैसे अब बहुत खुल के अमेरिका भी सपोर्ट कर रहा है और इसराइल भी कह रहा है कि ये जो पूरा मिडिल ईस्ट है ये तो इट्स गॉड गिफ्ट टू द जूज, और ये तो हमारा प्रॉमिस्ड लैंड है, और यहाँ तो प्रॉमिस्ड लैंड की बात की जा रही है। नगमाना साहिबा, अमेरिका की अपने जरा मारूजी हालात पे आ जाते हैं। डोनाल्ड ट्रंप की पॉपुलैरिटी का ग्राफ नीचे जा रहा था। अमरीकी आवाम इस हक में नहीं थी कि वो इसराइल की जंग लड़ें, ईरान पे इस हवाले से अटैक करें कि या गजा में जो बर्बरियत जारी है वो कंटिन्यू करें, बट एनी हाउ डोनाल्ड ट्रंप ने फिर भी इसराइल का साथ दिया। अब हम ये देख रहे हैं कि जो IAEA है उनको ईरान में एटमी हथियार बनाने के सबूत नहीं मिले, ये दावे भी अब खोखले रह गए। फिर डोनाल्ड ट्रंप ये कहते हैं जी हमें ईरान पर अगर हमला नहीं करते तो ईरान कर देता, यानी कि उनसे बयानिया ही नहीं बन रहा। अब वो जमाने नहीं रहे कि कुछ टीवी चैनल्स पे बिठाकर अपना नैरेटिव बयान किया जाए और बताया जाए जी यहाँ पे वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन है, यहाँ पर जनाब ये करने जा रहे हैं। अब तो सब खुलकर सामने आ रहा है, डोनाल्ड ट्रंप के पास कोई जवाब नहीं है। कभी वो कहते हैं जी मुज़ाकरात पे बात कर लेते, फिर कहते हैं नहीं जी अब बहुत देर हो गई, फिर वो ये कहते हैं जी हम नहीं हमला करते तो ईरान कर देता। कितनी पेचीदा सूरत हाल हो गई उनके लिए। देखिए, उनके लिए तो इस वक्त बहुत ज्यादा पेचीदा सूरत हाल है। 2-3 उसकी वजूहात हैं। पहली बात तो ये है जिससे आपके कॉलीग ने अपना सवाल शुरू किया था कि ईरान ने उनकी वॉर कॉस्ट बहुत बढ़ा दी है। ईरान ने जिस तरह क्लस्टर्स में मिसाइल्स और अपने ड्रोन्स भेजे हैं जो कि चीप ड्रोन्स और सेल्फ मतलब इंडिजिनस प्रोडक्शन उनकी है, और उनका इतना बड़ा प्राइस टैग नहीं है। आई एम नॉट अ मिलिट्री एक्सपर्ट, बट मैंने जो सुना है कि जो इरानियन ड्रोन्स हैं वो 400 से लेके और 4000 तक की डॉलर की रेंज में है, और इनका इंटरसेप्टर है वो तकरीबन $1 मिलियन का पड़ता है। दूसरा, क्योंकि इतनी बड़ी क्लस्टर में ये आते हैं तो जो उनका
रिसेप्टर सिस्टम है या जो उनका डिफेंसिव निजाम है वो भी कंफ्यूज हो जाता है, क्योंकि वो इतने ज्यादा टारगेट्स जो हैं वो एक साथ हैंडल नहीं कर पाता। एंड नगमाना जी, आई वुड लाइक टू ऐड कि यहाँ पर अब अमेरिका के लिए मसला ये भी बना हुआ है कि वो जो इंटरसेप्टर मिसाइल्स हैं वो अपने लिए रखे, वो इसराइल को दे या फिर वो इन गल्फ कंट्रीज को दे ताकि ये ईरान के मिसाइल्स इंटरसेप्ट कर सकें। देखें, वही बात है ना कि ये उनके पास जितने स्टॉक फाइल्स हैं ये जरा कॉम्प्लिकेटेड वो हैं, वो उनके पार्ट्स दुनिया में से इधर उधर से आते हैं, कुछ यूरोप में बनता है, कोई इटली में बनता है, कोई कहीं और बनता है, फिर वो जाके जुड़ते हैं। ईरान ने तो इंडिजिनस अपनी इंडस्ट्री बनाई हुई है, उन्होंने तो देवर अंडर सैंक्शंस फॉर सो लॉन्ग कि वो तो सेल्फ सफिशिएंट हो गए हैं। तो उनके लिए वो कहते हैं कि जो मतलब कंजर्वेटिव वो भी है कि वो 2000 ड्रोन्स पर डे बना सकते हैं एक फैक्ट्री में, और उनकी बेतहाशा फैक्ट्रीज हैं ऐसी। तो उनके पास अभी काफी स्टॉक फाइल्स मौजूद हैं, और उसने पहली तो बात यह है कि इसकी कॉस्ट जो है वॉर की वो बहुत ज्यादा इंक्रीज कर दी है अमेरिका के लिए, और अमेरिका की जो रीजन में सिक्योरिटी है उसको भी उन्होंने बहुत बुरी तरह हिट किया है। और आप अगर देखें तो चाहे वो इजिप्ट हो जो सबसे पहले अमेरिकन का एलाय बना था, तो वहां भी पार्लियामेंट में लोगों ने कल उठ के अच्छा खासा शोर हंगामा किया है इस वॉर के खिलाफ, अमेरिका के खिलाफ। और उसके इसी तरह अमेरिका में आप देखिए आज अमेरिकन आज तो अभी तो उनकी रात है, जब सुबह होगी तो सेनेट में रेजोल्यूशन कंजर्वेटिव पार्टी वो उनकी जो डेमोक्रेटिक पार्टी है वो मूव कर रही है इस वॉर के खिलाफ, और इसको बिल्कुल ऐसे ही पब्लिक भी सेंटीमेंट ऐसे ही। नगमाना साहिबा, थैंक यू सो मच। और ईरान ने देखिए लास्ट ईयर जो हुआ था जून के बाद उन्होंने तैयारी की है, अब जो उनका टारगेट है वो सिर्फ अमेरिका की मिसाइल या इसराइल के मिसाइल पर इसराइल पर अटैक करने नहीं, अपने बैलिस्टिक मिसाइल से, बल्कि साथ में वो माशी अहदाफ को भी निशाना बना रहा है। स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज को बंद कर देना, फिर अमेजन के डेटा सेंटर पर अटैक कर देना, क्योंकि अब स्टॉक एक्सचेंज जो है वो एआई के डेटा से चलती हैं। तो यहाँ पर जो मैं क्योस देख रहे हैं, उसके बाद जो रिलायंस गल्फ कंट्रीज का अमेरिका पर देख रहा हूँ, अमेरिका के लिए जो कॉस्ट है वो पॉलिटिकल कॉस्ट भी बहुत बढ़ रही है और इकोनॉमिक कॉस्ट भी बहुत बढ़ रही है। यस, यू आर राइट। अच्छा, हम ये बात बहुत दिनों से कर रहे हैं लगातार कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज अगर बंद हो गया तो फिर क्या होगा, ऑयल की प्राइसेस कहाँ जाएंगी, स्टॉक मार्केट पे क्या इफेक्ट पड़ेगा। खलीजी ममालिक का 80% से ज्यादा पानी, राशन, जो खुराक है ये स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज के थ्रू आती है। उसके बाद पूरी दुनिया की 20% ऑयल जो है वो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज से सप्लाई होता है। 25% से ज्यादा एलएनजी पूरी दुनिया के अंदर स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज से सप्लाई होता है। अब जनाब इसके कहीं ना कहीं कुछ ड्रास्टिक इफेक्ट्स आना शुरू हो गए हैं। तेल कंपनियों ने पेट्रोल पंप्स को तेल की फराहमी महदूद कर दी है, पाकिस्तान की बात हो रही है, और सप्लाई के ऑर्डर कैंसिल करना शुरू कर दिए हैं। ऑल पाकिस्तान पेट्रोल पंप एसोसिएशन ने सूरत हाल पर वज़ीर आज़म को खत लिख दिया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि तेल कंपनियों ने खुद से तेल फराहमी का कोटा मुकर्रर कर दिया है। कंपनियों को पेट्रोलियम मसनूआत की फराहमी जारी रखने और मसनूई किल्लत पैदा करने से रोका जाए। यहाँ भी मसनूई किल्लत वाला पॉइंट बिल्कुल। और ऑल पाकिस्तान पेट्रोल पंप ओनर्स एसोसिएशन ने वज़ीर आज़म से नोटिस लेने की सारी सूरत हाल में अपील कर दी है। और हम ये देख रहे हैं जनाब के ज़ाहिर ईरान पर हमलों के बाद जिस तरह से साइम बता रहे थे, आबनाए हॉर्मुज़ जो है वो ब्लॉक कर दी गई है, मजीद 10 से 15 दिन बंद रही तो फिर जाहिर है कतर और एलपीजी की जो पैदावार है, कतर में जो एलपीजी की पैदावार है वो हम ये देख रहे हैं कि वो भी पैदावार नहीं हो सकेगी। तो पाकिस्तान पर इसके क्या असरात होंगे, पहुंच ही नहीं सकेगी। जाहिर है ये जाहिर है वहाँ पे सारा जो आमद-रफ्त का एक ट्रांसपोर्टेशन का सिस्टम है वो भी बंद हुआ है। सो क्या पेट्रोल की कमी का मसला हो सकता है, ये तमाम तर सूरत हाल है। इसी पर हम बात कर लेते हैं। माहिर तवानाई उमूर अरशद एच अब्बासी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। थैंक यू सो मच अरशद साहब फॉर ज्वाइनिंग अस। सबसे पहले तो बताइएगा कितना रिलायंस है आबनाए हॉर्मुज़ पर, तेल की कीमत रोजाना बढ़ रही है, और जाहिर है गल्फ कंट्रीज में तो खाने की सप्लाई भी चाहिए, फ्रेश वाटर की सप्लाई भी चाहिए। अगर तो डिसैलिनेशन प्लांट पे अटैक कर देता है ईरान तो और मुश्किल हो जाएगी गल्फ कंट्रीज के लिए, क्योंकि उनके यहाँ मीठा पानी नहीं है। सबसे पहले तो हमें तेल के ज़खायर के हवाले से बताइएगा कितने दिन तक के हैं जो रिजर्व में रखे जा सकते हैं। सदफ, बड़ा अच्छा आपने जिस मौजू में मुझे बुलाया, इस इशू की मेरी अपनी इन्वॉल्वमेंट रही है। पहली बात ये कि इस तरह का जिसे कहते हैं जंगी माहौल या जंग जैसा इन्वायरमेंट जब बन जाए तो क्या करना चाहिए, इसके लिए 1983 में ज़ियाउल हक मारून ने एक डॉक्ट्रिन बनाई थी। उस पर उन्होंने ये कहा था जब पाकिस्तान में पेट्रोलियम प्रोडक्ट हमारे पास 45 दिन की होनी चाहिए, ताकि अगर कोई जंग हो जाए या स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ बंद हो जाए, कुछ हो जाए, तूफान आ जाए,
हमें किसी किस्म की किल्लत का सामना ना करना पड़े। उसके बाद बिल्कुल 2006 में, यानी आज से 20 साल पहले सितंबर 2006 में एक और डॉक्ट्राइन बनी जनरल मुशर्रफ के दौर में, और वो ये था कि कम अज कम पाकिस्तान में 60 दिन का ऑयल का, डीजल का, पेट्रोल का इसका जखीरा होना चाहिए। चाहे ऐसी कोई अनहोनी कैफियत आ जाए तो हमें पेट्रोल की कीमत बढ़ने का या डीजल की कीमत बढ़ने का कोई असर अवाम पे ना आए। देखिए पेट्रोल अभी क्रूड ऑयल तो चला जाएगा 100 पे, जब 100 पे आएगा तो पता नहीं कहाँ पे क्या होगा। इसके बाद आप जिस बंदे से बात कर रही हैं, मेरा नाम अरशद अब्बासी, 2012 में मैंने एक वॉलंटरली एक माह लगा के उस वक्त के चेयरमैन होगा को एक और कंटीजेंट एक इसी पे एक फिजिबिलिटी पूरी रिपोर्ट बना के दी। 2012 के बाद और आज तक खामोशी रही है। अलबत्ता एक बात बताऊं, 2022 में यहाँ पे चाइनीज कंपनी सबसे बड़ी आई थी। उन्होंने कहा है पाकिस्तान ये जो ओगरा ऑयल एंड गैस रेगुलेटरी अथॉरिटी बेसिक जिम्मेदारी इसकी है। उन्होंने कहा कि जी हम ऐसे करते हैं कि कराची से लेकर सुस्त बॉर्डर तक, यानी चाइनीज बॉर्डर तक आपको हम 80 दिन की स्टोरी बना के देंगे, पेट्रोल पंप भी बना के देंगे, लेकिन हमारे ये जो ऑयल एंड गैस रेगुलेटर है इसने एक मैं कहता हूं कि इतना बड़ा खंजर पाकिस्तानी माइशत पे फेंका है कि ये उसने चाइनीज ऑफर रिजेक्ट की है। और ये बताओ कि इसमें चाइनीज का पैसा, गवर्नमेंट पाकिस्तान का पैसा नहीं लगा था। इन एडिशन टू दैट आई एम द विटनेस, $50 मिलियन उन्होंने कहा था और भी देंगे। अब आप बताइए, हर बंदा, मेरे ख्याल में हर बंदा वीडियो भेज रहा है कि ये स्टेट ऑफ हाउस में ये हो जाएगा, फिर क्या होगा। और अभी जैसे ट्रंप ने रात को कहा है कि ये अभी तकरीबन कम से कम 1-2 माह लग सकते हैं। 1-2 माह का क्या मतलब है? यानी 30 दिन जमा 15 दिन 45 दिन। मैं अगर आपको लास्ट जून 12 दिन रही थी। देखिए अगर ये कहते हैं ना हमारे पास 25-30 दिन का, ये बिल्कुल गलत है। कौन ओगरा के ऊपर कभी इतबार करे? मैं नैब पे रहा हूं, मुझे पता कि इस इदारे के ऊपर एतबार करना बड़ा मुश्किल है। लेकिन अब क्या हो सकता है? एक काम हो सकता है वो बड़ा सीरियस कि जहां पे हम एक जंग लड़ रहे हैं फसलों खजारज में, सॉरी अफगानिस्तान में, सच्ची बात अगर मुझसे पूछते हैं तो पाकिस्तान में इस तरह के इदारे, इस तरह के जो लोग, चेयरमैन ओगरा जैसे जो खंजर हमारी। राशिद साहब आप ये बताइएगा कि इस वक्त हमारे पास कितने दिनों का जखीरा मौजूद है और हमारे पास कितने दिनों का स्टोर करने की कैपेसिटी मौजूद है? देखिए ये इसके मतलब एक ब्लैक पर्दा है। ओगरा कह रही कि हमारे पास तकरीबन जी 27 दिन का है, लेकिन इनकी इस बात पे कौन एतबार करेगा? एक। नंबर 2, मैं ये बताऊं, आज से 3 साल पहले मैंने इनको कहा था कि ये डाटा रियल टाइम आना चाहिए कि आपके पास स्टोरेज कितनी है और उस पर डीजल और पेट्रोल कितना फिल किया हुआ है। ये इन लोगों ने आज तक नहीं किया। ये इन पे का, जैसे मैं आपका टेलीविजन देख रहा हूँ, ये लोग आपको देख रहे हैं, क्या है ये रियल टाइम? किसी को कुछ पता नहीं है कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। लेकिन एक बात है, ये जो ऑयल मार्केटिंग कंपनी, में नाम नहीं लेता, जैसे शेल है, आप तो चलेंगे ये वो, अगर ये बनाते हैं ऑयल स्टोरी तो इनको नुकसान इसलिए ये होता है कि इन्वेंट्री यानी स्टोरी जितना असर रखे, पेट्रोल की कीमत ऊपर नीचे होती, इनको इनमें कहीं नुकसान भी होता है। इस नुकसान की बचने के लिए क्या करते हैं, ये ओगरा की टॉप मैनेजमेंट को, मेंबर ऑयल को, चेयरमैन को मिलाते हैं। हाँ। कभी भी वो स्टोरेज नहीं दिखाते जो कि एज पर मैंने कहा 60 दिन की होनी चाहिए। ये 2006 में वॉर डॉक्ट्राइन कैबिनेट रीजन में अभी भी आर्काइव में पड़ा हुआ है कि ये मैंडेटरी था हमारी। अच्छा, आपने 60 दिन की बात की। अरशद साहब साथ ही रहिएगा, विल टेक अ शॉर्ट ब्रेक और इस ब्रेक के बाद आपसे मजीद बात करेंगे। वेलकम बैक वंस अगेन। बात हो रही है जी ईरान पर जो मुश्तरका हमला हुआ अमेरिका और इसराइल का, उसके बाद आज 5वां दिन है और हम ये देख रहे हैं कि ईरान की जानिब से जवाब का सिलसिला जारी है। ईरान ने मुताबिक जो अहदाफ है उनको निशाना बनाया हुआ है। सबसे जो उनका ट्रम्प कार्ड था बड़ा, वो था जी आबनाए हुर्मुज़, जिसको उन्होंने ब्लॉक कर दिया है। अब इससे जो जीसीसी कंट्रीज हैं, गल्फ कंट्रीज हैं, उनकी सूरत हाल काफी ज्यादा हो गई है खराब, क्योंकि यहाँ पर जी जो ऑयल ट्रांसपोर्टेशन थी, फूड सप्लाई चेन यहाँ से जाती थी, इनके लिए पानी यहाँ से शिप होकर जाता था, ये तमाम तर चीजें मुतासिर हुई हैं। ज़ाहिर है तेल का बड़ा हिस्सा जो है यहाँ से दुनिया भर में हम देखते थे सप्लाई होता था। अरशद साहब हमारे साथ है, माहिर तबनाई,
امور ارشد ایچ عباسی صاحب. عباس صاحب, تھینک یو سو مچ ونس اگین فار جوائننگ اس. آپ سے جاننا چاہ رہے ہیں, اب ظاہر ہے یہ ابنائے ہرمز تو بلاک ہے, ہم نے آپ سے یہ بھی جاننے کی کوشش کی ریزرو ہمارے پاس کتنے ہیں, لیکن ایک بات ذرا بتائیے گا, اگر یہ مزید آگے جاتا ہے سلسلہ تو پیٹرول پمپس کو جو تیل کی سپلائی ہے جیسے وہ ابھی محدود بھی کر دی گئی ہے, پیداوار پہ بھی اثر پڑ سکتا ہے. آلٹرنیٹ کیا ہے, کوئی آلٹرنیٹ روٹس اگر استعمال کیے جائیں تو کیا کاسٹ مزید بڑھے گی پیٹرولیم مصنوعات کی اور دن مزید لگ سکتے ہیں یہ تیل پہنچنے تک؟ دیکھیں, کوئی بندہ دنیا بھر میں ابھی پریڈکشن نہیں کر سکتا کہ یہ جنگ کتنا عرصہ چلے گی. میرے خیال میں ایون امریکن پریزیڈنٹ ٹرمپ کو بھی نہیں پتا یہ جنگ کتنا عرصہ چلے گی. لیکن بقول جیسے پہلے کہا ہے قانون کی اس کی اسٹیٹمنٹ ہے کہ یہ کم از کم 4 ہفتے 6 ہفتے لگے گی. 4 یا 6 ہفتے کا مطلب یہ ہے کہ سچی بات یہ ہے کہ ابھی آپ کے سامنے اسٹیٹمنٹ کی اسٹیٹمنٹ ٹکٹ کی نہیں چل رہا جی. یہ آئل کی پرائز جو ہے یہ $100 پر بیرل ہوتی. $100 پر بیرل کا مطلب یہ ہے کہ سچی بات ہے کہ ہمارے لیے ایک معاشی ایک قسم کا مزائل ہمیں آ کے لگے گا بڑا گہرا, جس کے ہمارے پاس کوئی شیل نہیں. ایک دوسری بات میں کہوں گا کہ اس وقت اسپیشلی ہمیں اس کے اوپر کنسنٹریٹ کرنا چاہیے تھا, کیونکہ ہماری ابھی جنگ چل رہی ہے افغانستان کی اوپن وار. ہمارے ایئر کرافٹ وہاں پہ جاتے ہیں, ہمارے ٹینک کی موبلائزیشن ہے, اور پھر دیکھیں ہماری فوج کی بھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ جتنی بھی ٹرانسپورٹیشن پٹرول ڈلتا ہے یا ڈیزل ڈلتا ہے, اللہ نہ کرے ہمارے پیچھے ایک ایسا دشمن بیٹھا ہوا گھات لگا کے کہ دیکھیے پرسوں کی یہ یروشلم ٹائم میں یہ ہے کہ وہ تو راجستھان پہ آ چکے ہیں. وہ تو انشاءاللہ ہم دیکھ لیں گے دشمن کو بھی. میں آپ سے 2 چیزیں جاننا چاہتا ہوں بڑے سادہ فہم میں. ایک تو جب یہ جنگ شروع ہوئی تھی تب کتنے روپے کتنے ڈالر پہ تھا پر بیرل, ٹھیک ہے, ایک تو یہ بتا دیں. دوسرا یہ بتا دیں کہ جب ایک آئل بردار جہاز مشرق وسطی یا سعودی سے نکلتا ہے ٹورڈز پاکستان, کراچی ٹرمینل پہنچتے تھرو بحر ہرمز, کتنا ٹائم لگتا ہے اس کو, کتنے ڈیز ریکوائرڈ ہوتے ہیں؟ دیکھیے یہ میں آپ کو ایگزیکٹ نہیں بتا سکتا, ٹینک ٹو ٹینک ڈفرینٹ ہے, لیکن ایک بات کلیئر ہے کہ ہماری جو سپلائی چین ہے ہماری انفارچونیٹلی ساری کی ساری سپلائی مڈل ایسٹ میں اور گلف کنٹریز سے. یہاں پہ ریشنز آئے تھے, ریشن نے آفر کی تھی, اگر کاش ریشن سے ہماری ڈیل بن جاتی تو ہمیں آلٹرنیٹ روٹ مل جاتا, لیکن پھر اس کے لیے ریفائنری کی بڑی کیلکولیشن کرنی پڑ رہی تھی. پھر سب سے بڑی جو ہم سے غلطی ہوئی ہے وہ یہ ہوئی ہے ایل این جی کی. ایل این جی جو ہم نے صرف قطر پہ ڈیپینڈ کیا اور ان کی گیسیفیکیشن پلانٹ تو کل سے بند پڑے ہوئے ہیں. اس وقت امریکہ نے آفر کی تھی, بلکہ ہمارے ہاں 2018-19 میں آپ یقین کریں جب قطر سے گیس آ رہی تھی $16 اور $18 پر MMBTU میجرنگ اسٹک ہے, اسی وقت امریکہ سے گیس یہاں پہ آئی ہے $3 اور $6. ہمارے پاس جو آلٹرنیٹ ہے وہ ہونا چاہیے تھا کہ ہم نے صرف گلف کنٹری سے اسٹیٹ آف ہارمز ساری کی ساری اس چوک پوائنٹ جو آپ بار بار دکھا رہے ہیں وہیں پہ ڈیپینڈنٹ ہے. اچھا, یہ ایک اور غلطی بھی ہم سے ہوئی ہے پاکستان. حالانکہ آلٹرنیٹ روٹ یس اینی آلٹرنیٹ روٹ ابھی آپ ڈیل کریں گے. ابھی تو پوری دنیا میں دیکھیں اس پہ پاکستان ڈیپینڈنٹ نہیں ہے, اس پہ چائنا بھی ہے, اس پہ ساؤتھ کوریا بھی ہے, اس پہ انڈیا بھی ہے, اس پہ جاپان بھی ہے. تو کیا خیال ہے سب سے پہلے وہ پہنچیں گے, ان کی ڈیمانڈ کتنی ہے اور ہماری کتنی ہے. اگر ایمرجنسی میں کوئی ہماری ڈیمانڈ پوری کرتا ہے تو وہ کس ریٹ کے اوپر ہے. اللہ معاف کرے, ابھی امریکہ میں جو برنٹ ہے اس کی پرائز $100 سے اوپر جا رہی ہے, اور پہلے جو تھی تقریباً 70, 71, 72, 73 تھی. تو آپ سوچیں کہ ہمارے لوگوں پہ کیا امپیکٹ پڑے گا, ہماری اکانومی پہ کیا فرق پڑے گا. وہ سب سے بڑی بات ہے جو روزمرہ کی جو چیزیں ہیں, آپ جو گراسری لے رہے ہیں, آپ جو ویجیٹیبل لے رہے ہیں, ہر چیز کے اوپر پیٹرول ان بیسک انگریڈینٹ. بالکل, اور اسٹریٹ آف ہارمز بند ہونے سے بہت بڑا ایک معاشی بم گرے گا اکانومی کے اوپر. بہت شکریہ ارشد صاحب, آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا. تو یہ سچویشن ہے جناب, اگر یہ جنگ یہ جو سچویشن ہے تھوڑی اور پرولونگ ہوتی ہے تو بہت مسائل ہو سکتے ہیں. جو کرنا ہوگا پالیسی کے تحت کرنا ہوگا, اسٹریٹجی کے تحت کرنا ہوگا, ورنہ بہت ڈراسٹک نتائج. ہی واز سو رائٹ جب انہوں نے کہا کہ دیکھیں صرف پاکستان ہی نہیں, یہاں سے جی چائنا کو بھی سپلائی ہو رہی تھی تیل کی, اور چائنا کے تو بڑا ڈیپینڈنٹ ہے چائنا ابنائے ہرمز سے جو تیل سپلائی ہوتا ہے, اور ایران سے بالخصوص. اور پھر ظاہر ہے ساؤتھ کوریا بھی ہے, نارتھ کوریا بھی ہے, دیگر کنٹریز بھی ہیں, چائنا بھی ہے. بات کر لیتے ہیں جی آپریشن غضب الحق کے حوالے سے. افغان طالبان رجیم کے ہلاک کارندوں کی تعداد
481 ہو گئی ہے، جبکہ 696 سے زائد زخمی ہیں۔ یہ بتانا ہے وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ کا۔ ان کے مطابق افغان طالبان کی اب تک 226 پوسٹیں تباہ جبکہ 35 پر قبضہ کر لیا گیا ہے۔ افغان طالبان رجیم کے 198 ٹینک اور مسلح گاڑیاں تباہ کر دی گئی ہیں۔ افغانستان میں 56 مقامات پر فضائی کارروائیوں میں اہداف کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ ہم جائیں گے کسی بریک پہ، حاضر ہوں گے بریک کے بعد. Stay there with us. ویلکم بیک جناب. اب امڈسٹ آل دس ریجنل انسٹیبلٹی آپ کو پتا ہے کہ پاکستان اپنے ویسٹرن فرنٹ پہ ایک ایسکلیٹڈ کانفلکٹ میں انگیجڈ ہے ود افغانستان، کیونکہ افغانستان نے جارحیت کی بلا اشتعال پاکستان کے ساتھ، تو پاکستان نے پھر پاکستان پہ لازم تھا منہ توڑ جوابی کارروائی کرنا. تو آپریشن غضب للحق اپنے اہداف حاصل کرنے تک جاری رہے گا. افغان طالبان فتنہ الخوارج اور فتنہ ہندوستان کے خلاف پاک فوج کی بھرپور کارروائیاں اس وقت بھی جاری ہیں. اب فوج نے 50 مقامات پر افغان طالبان رجیم اور دہشت گردوں کے ٹھکانے تباہ کر دیے ہیں. 3 اور 4 مارچ کی درمیانی شب قلعہ سیف اللہ، چمن، سمبازا، گھڈوانا، جانی اور غزنالی سیکٹر کارروائیاں کی گئیں. ان مقامات کو سرحد پار سے دہشت گردی کے لیے استعمال کیا جا رہا تھا اور کارروائیوں کے دوران افغان طالبان، فتنہ الخوارج اور فتنہ الہندوستان کو بھاری جانی و مالی نقصان پہنچایا گیا. چمن سیکٹر کی بات کر لیتے ہیں تو چمن سیکٹر میں افغان طالبان کی مسلح تشکیل کے خلاف کامیاب کارروائی بھی کی گئی، جس میں ایک دہشت گرد جہنم واصل ہوا اور 3 کو زخمی حالت میں گرفتار بھی کیا گیا ہے. اچھا، تورخم کے نزدیک افغان طالبان اور فتنہ الخوارج کی دراندازی کی کوششیں ناکام بنا دی گئی ہیں. افغان طالبان سرغنہ قہرمان ساتھیوں سمیت جہنم واصل ہوا. سرغنہ کا تعلق جلال آباد سے بتایا جا رہا ہے. پاک افواج کی کامیابیوں کا اعتراف اب نیو یارک ٹائمز نے بھی کر لیا ہے اور تصدیق کی ہے کہ بگرام ایئر بیس پر کامیابی کے ساتھ ایک بڑا حملہ کیا گیا، جس میں ایک ایئر کرافٹ ہینگر اور 2 ویئر ہاؤسز تباہ کیے گئے، جس کی سیٹلائٹ تصویر بھی یعنی کہ ثبوت بھی سامنے آ گئے ہیں. تو نیو یارک ٹائمز کا کہنا ہے کہ افغانستان کی وزارت دفاع نے بھی پاکستانی فضائی حملے کی تصدیق کر دی ہے. بات کر لیتے ہیں وزیر اعظم کے کوآرڈینیٹر برائے اطلاعات خیبر پختونخوا اختیار ولی خان ہمارے ساتھ موجود ہیں. اختیار ولی صاحب، تھینک یو سو مچ، آپ نے جوائن کیا. ذرا موجودہ جو خطے کی صورتحال ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے جو قومی سلامتی کا اجلاس ہوا کتنا امپورٹنٹ تھا، کن امور پر بات ہوئی، کیا معاملات طے پائے ہیں جو شیئر کیے جا سکتے ہیں؟ بہت شکریہ صدف، تھینک یو ویری مچ. جو اجلاس ہوا پرائم منسٹر نے اس کو چیئر کیا، اس میں پولیٹیکل پارٹیز کے ہیڈ آئے تھے، اس میں جو پارلیمانی لیڈرز تھے وہ آئے تھے. ان کو بریف کیا گیا کہ افغانستان میں جو صورتحال چل رہی ہے کیا ہے، اس کے بارے میں ان کو آگاہ کیا گیا. جو مشرق وسطی کی صورتحال ہے اس کے بارے میں، جو خلیج کی صورتحال ہے اس کے بارے میں ان کو آگاہ کیا گیا. انفیکٹ اس وقت پاکستان وہ پوزیشن جو ہے پہلی والی نہیں رہی. پاکستان اب بہت بہترین پوزیشن پر ہے. ہمارا جو سفارتی محاذ پہ ہماری قد کاٹ ہے الحمدللہ وہ پہلے سے کہیں زیادہ ہے اور پورے آب و تاب کے ساتھ پاکستان وہاں پر بڑے اپنے وقار کے ساتھ کھڑا ہے. تو اپنی تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے، ملکی مفادات کو پہلے اور پھر بعد میں دیگر چیزوں کو، تو تمام جتنے پارلیمانی لیڈرز ہیں ان کو بریف کیا گیا، ان کو بریفنگ دی گئی اور ان کو آن بورڈ لیا گیا. اور انہوں نے پرائم منسٹر کی اب تک جتنی کوششیں ہیں اس بارے میں اس کو سراہا. اسپیشلی یہ جو ایران والا مسئلہ تھا، اس میں پرائم منسٹر نے حد الوسع کوشش کی کہ یہ جنگ نہ چھڑے اور اس کو روکا گیا تھا. یا جتنا یہ ڈیلے ہوا، آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس میں وزیر اعظم شہباز شریف کا بہت بڑا ہاتھ تھا. اور اب بھی پرائم منسٹر جو ہیں وہ اس بات کی وہ کر رہے ہیں کہ امن کی میز دوبارہ سجانے میں پاکستان کا جو ہے تو وہ ایک منفرد کردار جو ہے وہ ہونا چاہیے. تو ڈیفینیٹلی میرے خیال میں انشاءاللہ یہ ہو بھی جائے گا اور اس میں کوئی مجھے وہ نہیں لے. اور پاکستان کی جتنی پولیٹیکل پارٹیز ہیں انہوں نے وزیر اعظم کی کردار کو بہت سراہا، ان کی تعریف کی. اور پرائم منسٹر کو تمام پولیٹیکل پارٹیز نے اپنے بھرپور تعاون کا یقین دلایا کہ اس مشکل گھڑی میں ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. پاکستانی قوم اس وقت یک جان ہے، یک آواز ہے اور ایک ساتھ چلیں گے اور کوشش کریں گے کہ دنیا میں اس وقت تو صرف ایک ملک یا 2 ملک کی بات ہی نہیں ہے. اس وقت تو آپ سمجھ سکتے ہیں اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ جنگ جو ہے یہ تیسری جنگ عظیم کی شکل اختیار کرنے لگی ہے. تو اگر ایسی بڑی جنگ اگر یہ رکوانے میں پاکستان کا کردار ہو، ہمارے وزیر اعظم کا کردار ہو، ہمارے فیلڈ مارشل کا کردار ہو،
میرے خیال میں اس سے زیادہ عزت اور وقار کی بات اور کیا ہوگی. اچھا اختیار اور صاحب دوسرا یہ بتائیے گا اجلاس میں آپریشن غضب للحق سے متعلق کیا بات چیت ہوئی یا کوئی اہم فیصلے ہوئے؟ کیونکہ افغان طالبان جو عبوری حکومت ہے، جو رجیم ہے، ہم دیکھ رہے ہیں کہ اب وہ سیز فائر کے لیے کبھی ادھر دھکے کھا رہے ہیں، کبھی کسی کنٹری کو میڈیشن کے لیے لے کے آ رہے ہیں. تو کیا اہم فیصلے کیے گئے غضب للحق کے حوالے سے؟ آپریشن غضب للحق جو ہے وہ جاری رہے گا. کسی نے پوچھا بڑا اچھا کہ یہ کب تک جاری رہے گا، تو ہمارا جواب یہ ہے کہ امن کے قیام تک یہ جاری رہے گا. جب تک یہ ضمانت نہیں دی جائے گی کہ افغانستان کی سرزمین جو ہے وہ پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہوگی. لڑائی تو اسی بات پہ چھڑی ہے. تو اختیار صاحب ورنہ مذاکرات تو یہ ضمانت جو دی جائے اس سے گی پہلے ہمارے لیٹ سے کہ مذاکرات تو اس سے پہلے سرزمین جو دوحہ ہے میں بھی وہ ہوئے. دہشت گردی کے استعمال نہ ہو، وہ کیا ایسے سٹیپس ہوں گے، وہ کیا ایسے اقدامات ہوں گے جس سے پاکستان کو یقین آئے گا؟ کیونکہ انہوں نے تو ہر بار دھوکہ دیا ہمیں، پہلے تو اس بات کے قائل ہی نہیں ہوتے، لیکن وہ کون سے ایسے سٹیپس لینے پڑیں گے جس پہ ہم یقین ہم کر سکتے ہیں؟ دیکھیں ہمارا کام ہے ضمانت مانگنا، ان کا کام ہے ضمانت دینا. اس کے بعد بات پھر یہاں تک آ جاتی ہے کہ کیا وہ ضمانت قابل قبول ہے یا نہیں ہے. ضمانت قابل قبول ہوگی تو بات آگے بڑھے گی اور امن کے جھنڈے لہرا دیے جائیں گے. آخری مقصد ہمارا یہی ہے کہ امن قائم ہو، جنگ بھی ختم ہو. جنگ کسی مسئلے کا دیر پا حل بھی نہیں ہے. دنیا کی جتنی جنگیں ہوئی ہیں اس کا اختتام جو ہے تو وہ جنگ بندی پر اور پھر امن پر ہی ہوا ہے، صلح پر ہی ہوا ہے. لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے اس بار افغانستان کے مسئلے پر اور پھر یہ طالبان رجیم کے جتنے مسائل ہیں، ہم نے دیکھا کہ ہم نے اس کو بہت بڑا ٹائم دیا اور امن کی کوششیں صرف ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ ہم یک طرفہ کر رہے ہیں. دوسری جانب یہ احساس ہی نہیں تھا کہ ان کا نقصان ہو رہا ہے. ہمارا مسجد، ممبر، محراب، مدرسہ، بازار، چوک چوراہے، خواتین، بچے، بوڑھے، بزرگ، سیکیورٹی فورسز، پولیس، مطلب کوئی ایک جگہ، کوئی گردوارہ، چرچ، کوئی جگہ محفوظ نہیں تھی نا. اور اس کی اجازت آپ کو کون دیتا ہے؟ اس کی اجازت تو نہ قرآن میں ہے، نہ تورات میں ہے، نہ زبور میں ہے، نہ انجیل میں ہے. کسی کتاب میں نہیں ہے، نہ آسمانی کتابوں میں، نہ زمینی کتابوں میں. کہیں بدھا میں نہیں ہے، بدھ مت میں نہیں ہے، رامائن میں نہیں ہے، سیتا گیتا، کوئی بھی کتاب آپ اٹھا لیں کہ کہیں پہ اس کا ذکر نہیں ہے. جو کام یہ لوگ کرتے ہیں. سو وی آر ویری مچ کلیئر. ہم اس بات پر قائل ہیں کہ جو ہو رہا ہے پاکستان کے ساتھ، اس کے پیچھے انڈیا اور اسرائیل کا ہاتھ ہے. اور پاکستان کے خلاف جو افغان طالبان رجیم استعمال ہو رہے ہیں وہ محض کھلونا ہے، محض ایک فیس ہے. بالکل. ان کو فائنانشل سپورٹ اور دیگر ان کی جتنی فیسیلیٹیشن اور ایک اور کلیئرٹی بھی ہے نا ہمارے پاس اختیار ولی صاحب، جو کہ ہمیں فیلڈ مارشل نے دی کہ یہ فتنہ الخوارج ہیں، یہ خارجی ہیں، ان سے کوئی بات چیت نہیں ہو سکتی. ان کو یہ بس جہاں ملیں گے ان کو مارنا ہے، نہ یہ گڈ ہے نہ یہ بیڈ ہے. تھینک یو ویری مچ اختیار ولی صاحب، آپ نے پروگرام کے لیے وقت ملا. یہاں پر شارٹ بریک لیں گے، بالکل بریک کے بعد آپ السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو شام رمضان. امید کرتے ہیں آپ کے آج کا روزہ آپ کا بہت خوشگوار جا رہا ہوگا اور آپ کا رمضان بہت اچھا اور بابرکت جا رہا ہوگا. جناب ذرا کرکٹ کے میدان سے کچھ خبریں آپ تک پہنچا دیں. اور ایک بڑی سنسنی خیز خبر ہے جو ہم سن رہے تھے کہ سرجری ہونے والی ہے، کوئی بڑا آپریشن ہونے والا ہے. تو T20 ورلڈ کپ میں ناقص کارکردگی پر پی سی بی نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ بابر اعظم، سائم ایوب اور محمد نواز اب بنگلہ دیش کی سیریز نہیں کھیلیں گے، ان کو ڈراپ کر دیا گیا ہے. یہ خبر بڑی انٹرسٹنگ ہے کیونکہ دیکھیں پہلے تو سوال یہ اٹھ رہا تھا کہ بابر کو آپ نے T20 میں جگہ ہی کیوں دی ہے، اب ون ڈے میں سے بھی ڈراپ کر دینا تو یہ سمجھ نہیں آتا. چلیں جی، شاہین آفریدی 15 رکنی ٹیم کی قیادت کریں گے اور اسکواڈ میں عبدالصمد ہے، ابرار احمد ہے، فہیم اشرف، فیصل اکرم، حارث رؤف، حسین طلعت، معاذ صداقت، محمد رضوان بھی، محمد وسیم جونیئر، محمد غازی غوری اور صاحبزادہ فرحان، اور ساتھ میں سعد مسعود بھی ہیں، سلمان علی آغا شامل ہے اور حسین بھی اس میں شامل ہے. سائم ایوب اور بابر اعظم کو ڈراپ کر دیا گیا. 3 میچز کی سیریز 11 سے 15 مارچ میں ڈھاکہ میں کھیلی جائے گی اور دیکھتے ہیں جی پاکستان کیسا کرتا ہے. اب وہ جو بات ہم کر رہے تھے، پاکستان کرکٹ بورڈ کا سابق کپتان سرفراز احمد کو ٹیسٹ ٹیم کا ہیڈ کوچ تعینات کرنے کا فیصلہ، اور اظہر محمود کے بعد ٹیسٹ اسکواڈ کے ہیڈ کوچ کی اسامی خالی تھی. سرفراز کی مینٹرشپ میں پاکستان انڈر 19 ٹیم نے ایشیا کپ بھی جیتا تھا.
सरफराज अहमद अभी अंडर-19 और शाहीन के मैंटोर के फराइज अंजाम दे रहे हैं। तो जनाब ये था ये वैसे मुझे लगता है कि अच्छी पेशरफ्त है, अच्छी डेवलपमेंट है। आलमी चैंपियन बनने का मिशन और नॉकआउट मरहले का आज T20 वर्ल्ड कप पे आदत है आगाज। जी मैंने बड़ी जल्दी जो है ना वो शिफ्ट मारने की कोशिश की है। T20 वर्ल्ड कप में जनाब 2 दिन आराम के बाद आज फिर से आपको एक्शन देखने को मिलेगा। मेगा इवेंट का पहला सेमीफाइनल कोलकाता में जनूबी अफ्रीका और न्यूजीलैंड के दरमियान खेला जाएगा। प्रोटियाज की टीम वर्ल्ड कप में अभी तक नाकाबिले शिकस्त रही है और दूसरा सेमीफाइनल कल भारत और इंग्लैंड के दरमियान मुंबई में खेला जाएगा। अच्छा मैंने इसलिए जल्दी पढ़ दिया क्योंकि ना मेरा दिल ही उठ गया T20 वर्ल्ड कप से। हमारी टीम तो वापस आ गई है, तो अब क्या ही देखने मैचेस। थैंक्स टू द परफॉर्मेंस ऑफ आवर टीम, और ये कंटिन्यूटी में हम देख रहे हैं किस तरह की परफॉर्मेंस के बाद हमारे सारे ख्वाब चकनाचूर हो गए। इवन कि वो जो अगर मगर भी होता है ना, इस बार तो लोगों ने अगर मगर भी करने की कोशिश ज्यादा की भी नहीं, जिन्होंने की वो भी जनाब इस सारी सूरत हाल से काफी ज्यादा मायूस हो गए। चले जी बात करते हैं सारी सूरत हाल पे, खासतौर पर जो नॉकआउट मरहला है T20 वर्ल्ड कप का, उस पर बात कर लेते हैं। हमारे साथ मौजूद है विकेट कीपर बैट्समैन पाकिस्तान के कामरान अकमल साहब। थैंक यू सो मच कामरान फॉर ज्वाइनिंग अस। जरा बताइएगा अब जो नॉकआउट मरहला है, अब पोजीशन वाजे हो गई है, आपने अपनी अपनी टीम सेलेक्ट कर ली है, तो जरा हमें बताएं कौन कौन सी टीम सेलेक्ट की है आपको जो लगता है जीत जाएंगी। देखिए तो पहले तो ये चारों टीमें बेस्ट टीमें थी जो सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई की है, और आज जैसे पहला सेमीफाइनल खेला जाएगा दोनों टीमें बड़ी टॉप की हैं, और आप कह सकते हैं कि ज्यादा बेहतर साउथ अफ्रीका की टीम है, वो अनबीटन रही अभी तक। उन्होंने सेमीफाइनल की जो 4 टीमें उनमें से 2 टीमों से वो मैच जीते हुए हैं, तो एक कॉन्फिडेंस लग रहा है साउथ अफ्रीका की टीम में। बैटिंग और बॉलिंग कंप्लीट टीम तक। न्यूजीलैंड टीम की तरफ से बैटिंग बहुत जबरदस्त, बॉलिंग में थोड़ी वीकनेस नजर आ रही है, तो लेकिन जहां पे मैच खेला जाएगा सेमीफाइनल है मैच, और मैं समझता हूं कि ये बड़ी अच्छी क्रिकेट नजर आएगी और बड़ा टफ मैच होगा दोनों टीमों के लिए। जीतना मेहनत करनी पड़ेगी क्योंकि क्वालिटी टीम है, और जैसा सेमीफाइनल नजर आना चाहिए वैसे ही सेमीफाइनल होगा। मुझे लग रहा है कि हाई स्कोरिंग मैच होगा, हाई स्कोर मैच होगा। अच्छा जरा थोड़ी टीम पे बात कर लेते हैं। मैं बड़ा बेताब हूँ जानने के लिए कामी भाई के, पहली बात तो ये कि T20 में बाबर आजम की जगह नहीं बनती थी, हम सब ये बात कर रहे थे, आप लोग भी ये बात कर रहे थे। बाबर को T20 में शामिल कर लिया गया वर्ल्ड कप के अंदर, उसके बाद वर्ल्ड कप खिलाया गया। बाबर जब नहीं परफॉर्म कर पाया अपनी स्लॉट की वजह से, पोजीशन की वजह से, अपनी परफॉर्मेंस की वजह से भी आवाजें उठी, उसके बाद फिर बाबर को वनडे स्क्वाड से ड्रॉप कर दिया गया है। ये क्या था, क्यों था, और इसकी क्या रीजन है, आपको क्या लगता है? साई मुझे लग रहा है कि वर्ल्ड कप में बहुत ही पुअर किस्म की परफॉर्मेंस रही है पाकिस्तान टीम की, तो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने मुझे लग रहा है कि ये गुस्सा नजर आ रहा है जैसे टीम बनाई है ये वनडे टीम। देखिए वनडे में इसमें कोई डाउट ही नहीं है कि बाबर की बहुत जबरदस्त परफॉर्मेंस है, साइम अयूब की बड़ी जबरदस्त परफॉर्मेंस है। T20 में परफॉर्मेंस नहीं हुई तो वनडे क्रिकेट से भी ड्रॉप कर दिया गया, या ये सोच के किया कि T20 में अच्छी परफॉर्मेंस नहीं हुई तो वनडे क्रिकेट से भी ड्रॉप कर देना, मेरे ख्याल से ये कोई समझदारी नहीं है। अगर आपने ये टीम ठीक है, बांग्लादेश की टीम है, आप बैकअप प्लेयर्स तैयार करते हैं तो फिर ठीक है, आपने इन प्लेयरों से बात की होगी, इन्होंने कहा होगा ठीक है आप नए लड़कों को मौका दें जो परफॉर्मर है डोमेस्टिक खिलाएं, लेकिन आप इनको श्योरिटी देनी बड़ी जरूरी है। तो मुझे लगता है कि ये जरा थोड़ा सा सख्त हो गया डिसीजन, और वनडे में और बेहतर टीम बन सकती थी, लेकिन अब आपने आगे भी देखना है और बैकअप प्लेयर्स भी तैयार करने हैं। तो मुझे लग रहा है कि अब बैकअप प्लेयर्स की तरफ तैयार करने जा रहे हैं, लेकिन उसके लिए आपको सिस्टम बनाना पड़ेगा, प्रोसेस बेहतर करना पड़ेगा, सिलेक्शन पॉलिसी जो है परफॉर्मेंस बेस्ड बनानी पड़ेगी। यहाँ पे गाजी गौरी को सेकंड विकेट कीपर रखा है, मुझे लग रहा है कि टेस्ट मैच होता है तो मैं कहता ठीक है 4 डे में अच्छी परफॉर्मेंस है। यहाँ पे रोहेल नजीर को आप चांस दे सकते थे, उस पर इतनी इन्वेस्टमेंट की हुई है, सारी आपने ये टीम के टूर्स करवाए हुए हैं, उस वनडे क्रिकेट में होना चाहिए था। हसीब उल्ला है और शामिल हुसैन को नया लड़का है, 2 साल से टॉप क्लास परफॉर्मेंस डोमेस्टिक में दी है। मास सदाकत ने साद मसूद जो है मुझ सिर्फ T20 में इसकी परफॉर्मेंस नजर आई है, आप एकदम से वनडे कामरान ये फैसले कौन ले रहा है? जैसे साहबजादा फरहान भी है, वो तो हर बॉल पर हिट करते हैं, उन्हें भी वनडे में मौका दिया गया है, ये वाइज डिसीजन है। वो देखिए सदब, ये तो उसकी परफॉर्मेंस ही बहुत बड़ी है। तो जब ये वर्ल्ड कप का लास्ट मैच खेला था उस वक्त मैंने कहा था कि अब इसने T20 में
اپنا آپ دکھا دیا، پرفارمنس بڑی دکھا دی ہے. اب نیکسٹ پاکستان کرکٹ بورڈ کو، سلیکشن کمیٹی کو ون ڈے کرکٹ میں چانس دینا چاہیے، اور ڈیزرو کرتا ہے صاحبزادہ فرحان. اور بالکل صحیح رائٹ ٹائم پہ چانس ملا ہے اس کو، اس کی فارم بڑی زبردست ہے. اور جہاں تک دوسرے جو لڑکے عبدالصمد ہے یا سعد مسعود ہے، مجھے غازی گوری کی بھی حد ہے، تک رکھا جاتا ہے، وہاں پہ کھلانا چاہیے تھا. غازی گوری جو ہے ٹیسٹ میچ ہوتا ہے تو سیکنڈ وکٹ کیپر کے لیے میں ضرور کہتا ہے اس کی پرفارمنس ہے، لیکن ون ڈے کرکٹ کے لیے مجھے لگ رہا ہے رحیل نذیر کو ضرور ہونا چاہیے تھا، اس کو چانس دینا چاہیے تھا، یا حسیب اللہ کو چانس دینا چاہیے تھا. اینڈ واٹ اباؤٹ سائم کو بھی ڈراپ کیا گیا ون ڈے سے. بالکل، میں نے اس کی بھی بات کی ہے، اس کی بہت پرفارمنس ہے سائم کی اور بابر کی. ون ڈے میں سائم کی 47 کی ایوریج ہے، بابر 6-8 سال سے لیڈ کر رہا بیٹنگ لائن اپ کو. ٹاپ کلاس پرفارمنس ہے ون ڈے میں. جہاں پہ ڈراپ کرنا چاہیے تھا، جہاں پہ نہیں کھلانا چاہیے تھا، وہاں پہ زبردستی کھلا رہے تھے، اور یہاں پہ آپ ڈراپ کر رہے ہیں تو مجھے نہیں لگتا کہ یہ کوئی اچھا ڈیسیژن ہے. اور آپ کو چیزیں بہتر کرنے کے بجائے غلطی جو ہوتی ہے اس پہ مزید غلطیوں پہ غلطی کر جاتے ہیں، تو ایسے پہ ٹیم نہیں بنتی، ایسے سسٹم نہیں بنتا. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ ایک اور غلطی کر رہے ہیں، ایک اور غلطی کر رہے ہیں. اور سلمان مرزا کو، اس کی کانسیکوینسز بھی آ جائیں کامل بھائی صاحب. سلمان مرزا کو سائم، جی پلیز. سلمان مرزا کو موقع دینا چاہیے تھا. T20 میں اس نے بھی پرفارمنس دکھائی ہے، وہ بھی مجھے لگتا ہے کہ اچھی آپشن تھی اس ون ڈے سیریز میں. صحیح ہے. کامل بھائی لاسٹلی ذرا بتا دیں کہ سرفراز احمد کو ٹیسٹ ٹیم کا ہیڈ کوچ تعینات کر دیا گیا ہے، پہلے وہ انڈر 19 کے مینٹور ہیں. اس فیصلے کو کیسے انالائز کریں گے؟ یہ فائنل اناؤنسمنٹ ہوگی آفیشیلی؟ آفیشیل اناؤنسمنٹ کا میرے خیال سے کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے، ویسے آفیشیل اناؤنسمنٹ ابھی تک نہیں ہوئی. اچھا چلے، گڈ لک اگر بنا دیا ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جیسے ہم ٹیم کی بات کرتے ہیں نا، کہ ایک پروسیس کے ساتھ پرفارمنس بیس ایک ایکسپیرینس کے ساتھ ہونی چاہیے ڈومیسٹک کا، ایسے کوچنگ میں بھی جو ٹیم مینجمنٹ ہے ان کو بھی پروسیس ہونا چاہیے. سرفراز کو ابھی 1-2 مہینے لگے ہیں، جونیئر لیول پہ مینٹور تھا، وہاں پہ 1.5-2 سال آپ کام کرنے دیں تو زیادہ بہتر ہے. لیکن پاکستان کرکٹ بورڈ سمجھتے ہیں کہ کرکٹ بہتر ہو سکتی ہے. ایسے کوچنگ لانے سے، ایک دم سے کوچ بنانے سے تو مجھے نہیں لگتا کہ دنیا میں بڑے پلیئر ایسے بنتے ہیں. راہل ڈریوڈ نے اب ٹیم بنا کے دی ہے، پلیئرز بنا کے دی ہیں، پھر نیشنل ٹیم میں آیا تو ایک کامیاب کوچ بنا ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ ابھی 1.5-2 سال بنا دیتے تو سرفراز کے لیے بھی اچھا ہونا تھا، سسٹم کے لیے بھی اچھا ہونا تھا. لیکن یہاں پہ ضرورت یہ ہے کہ نئے چہرے بھی لانے ہیں، نئے چہروں کی اب ضرورت ہے. تو اگر سمجھتے ہیں کہ کرکٹ بہتر ہو سکتی ہے تو ٹھیک ہے، لیکن میرا جو ایکسپیرینس ہے وہ یہی کہتا ہے کہ آپ ابھی 1.5-2 سال یہی ٹیم کے ساتھ، انڈر 19 کے ساتھ کام کرنے دیتے تو زیادہ بہتر ہو. ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ کامران اکمل، بہت شکریہ آپ کا ہمارا اس حوالے سے بات کرنے کے، ساتھ دینے کے لیے. اچھا جی، صحت عامہ سے متعلق بھی بات کر لیتے ہیں. اور جب ہم بات کرتے ہیں پاکستان میں جی بہت سارے ایسے ادارے ہیں جو بڑا زبردست کام کر رہے ہیں. انڈس ہاسپٹل اینڈ ہیلتھ کیئر نیٹ ورک پاکستان کا ایک فلاحی اور غیر منافع بخش صحت کا ادارہ ہے جو ملک بھر میں لاکھوں مستحق افراد کو مکمل طور پر مفت اور معیاری طبی خدمات فراہم کر رہا ہے. نیٹ ورک جدید اسپتالوں، ریجنل ہیلتھ سینٹرز، موبائل کلینکس اور پبلک ہیلتھ پروگرامز کے ذریعے پرائمری سے لے کر ٹریجری کیئر تک سہولیات مہیا کرتا ہے، جن میں ایمرجنسی، سرجری، زچہ اور بچہ کی دیکھ بھال، کینسر ٹریٹمنٹ، لیبارٹری سروسز اور ویکسینیشن پروگرامز بھی شامل ہیں. اچھا، ادارے کا نمایاں امتیاز یہ ہے کہ یہاں علاج بلا امتیاز رنگ و نسل، مذہب یا معاشی حیثیت فراہم کیا جاتا ہے، وداؤٹ کوئی ذات پات، کوئی رنگ نسل دیکھے. ہر شخص کا جو علاج ہے وہ وداؤٹ اینی باعث کیا جاتا ہے. مریضوں سے کوئی فیس وصول نہیں کی جاتی. انڈس جو ہاسپٹل ہے یہ نہ صرف بیماریوں کا علاج کرتا ہے بلکہ آگاہی، تحقیق اور تربیت کے ذریعے صحت عامہ کے نظام کو مضبوط بنانے میں اہم کردار ادا کر رہا ہے. تو نہ صرف جس علاج ہو رہا ہے بلکہ R&D، ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ بھی ساتھ ساتھ ہو رہی ہے. تو گفتگو کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں طب کے شعبے کے جانی مانی شخصیت ہیں صدر انڈس ہاسپٹل اینڈ ہیلتھ نیٹ ورک ڈاکٹر عبدالباری خان صاحب. بہت شکریہ عبدالباری خان صاحب، آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا. سر، حکومت پاکستان نے آپ کو طبی میدان میں اعلیٰ خدمات پر تمغہ امتیاز سے بھی نوازا ہوا ہے. آپ پاکستان کا ایک بڑا نام ہے ماشاءاللہ. انڈس ہاسپٹل اینڈ ہیلتھ نیٹ ورک کے قیام کا مقصد سر کیا تھا اور اس کا مشن کیا ہے؟ مقصد ہمارا یہ تھا کہ کیونکہ جو حالات تھے ہیلتھ کے، جہاں میری ٹریننگ ہوئی سول ہاسپٹل کے اندر، ڈاؤ میڈیکل کالج کے اندر، تو وہاں کے حالات دیکھتے ہوئے، کیونکہ وہاں پر غریب ترین لوگ آیا کرتے تھے، ہر مریض کوئی کہانی لے کر آتا تھا. کوئی اپنی بکری بیچ کے آتا ہے، کوئی بھینس بیچ کے آتا ہے، کوئی گھر بیچ کے آتا تھا.
تو اس وقت ہم نے ایک آرگنائزیشن بنائی تھی PWA کے نام سے، پیشنٹ ویلفیئر ایسوسی ایشن. پھر اس وقت سے یہ تھا کہ ہم نے ایک ایسا ہاسپٹل بنانا ہے جو کہ کوالٹی کیئر کرے اور فری آف کاسٹ کرے. تو مشن یہی ہے کہ جو ایکسلنس ڈریون کوالٹی ہیلتھ کیئر فری آف کاسٹ دیا جائے، کیونکہ لوگوں کی آپ کو پتہ ہے کہ جس کو اپنا سب کچھ بیچنا پڑتا ہے، اور وہ جو پاورٹی لائنز پہ لوگ اوپر نیچے ہوتے رہتے ہیں، اور جو آپ کی جس ملک میں اگر $1 a day انکم کے اوپر دیکھیں تو آپ کی 37% پاپولیشن بلو پاورٹی لائن ہے. اگر $2 a day انکم لیں تو یہ تقریباً 50% سے اوپر چلی جاتی ہے. اور اس اوپر سے نیچے آنے میں ہیلتھ ایک بہت بڑا سبجیکٹ ہے. کسی کے گھر پہ کوئی ایک بہت کارڈیک پرابلم ہو جائے یا کینسر ہو جائے تو آپ کا اس کا سب کچھ بک جاتا ہے. بالکل ایسے ہی. تو الحمدللہ ایک یقین کے ساتھ اللہ کے اوپر یہاں سے کہ اللہ کرے گا. 2007 میں شروع کیا تھا ایک ہاسپٹل سے. اللہ تعالیٰ نے آج الحمدللہ کوئی 13 ہاسپٹل پورے پاکستان میں اور سارا نیٹ ورک ہو گیا. جیسے آپ نے کہا کہ 5 لاکھ مریض ماہانہ ٹریٹ ہوتے ہیں پورے نیٹ ورک. جذبہ جو انتہائی قابل ستائش ہے، لیکن ظاہر تھوڑا سا بزنس ماڈل بھی تھوڑا لوگوں کے ذہن میں آتا ہے، کیونکہ فیس نہ لینے کے باوجود جو معیاری علاج ہے وہ کیسے برقرار رکھا ہوا ہے؟ دیکھیں، ایک تو ہم نے کوالٹی کا معیار یہ رکھا کہ جی جہاں ہم اپنا علاج کرا سکیں، کیونکہ ہر انسان کو کوالٹی علاج اس کا حق ہے. ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ نے مختلف طبقے پیدا کر دیے. کوئی غریب ہے تو مڈل کلاس ہے، کیونکہ وہ ایک ایکولیبریم اس دنیا کے اندر قائم رکھنا ہے. وہ بائی چوائس نہیں ہوتا، وہ اللہ نے کیا ہوتا ہے. لیکن اس کو ایجوکیشن اور ہیلتھ اس کا بنیادی حق ہے جو دینا چاہیے، جو ہمارا آئین بھی کہتا ہے. جی. تو اس لیے ہم نے کہا کہ پھر کوالٹی میں تو میں تو چاہوں کہ جی میرا آپریشن جو ہے نا، میں جاؤں اپنا علاج کرانے کے لیے ملک سے باہر، میو کلینک میں کراؤں، ہارورڈ میں کراؤں. تو اس آدمی نے کیا قصور کیا؟ تو ہم نے کہا کہ اور اس کے یہ ہمارا صرف زبانی جمع خرچ نہیں تھا. میرے چیف آف انیستھیزیا ان کا بائی پاس آپریشن وہی ہوا، تو میرے میڈیکل ڈائریکٹر کے فادر کی سرجری وہاں ہوئی. تو یہ ایک وی لیو بائی ایگزامپلس کہ جی ہم یہ کرتے ہیں تاکہ صحت اچھی صحت کا معیار رکھیں کہ وہ رکھنا ہے. اچھا، یہ جو فری فیسلٹیز جو فراہم کی جاتی ہیں مریضوں کو، یہ فراہم کرنے کے لیے آپ کے پاس کون سے وسائل اور فنڈنگ کے ذرائع موجود ہیں؟ دیکھیں، فنڈنگ ذرائع دیکھیں، جب میں کیجویلٹی بنا رہا تھا تو اس وقت ہم نے کوئی 36 لاکھ کا بجٹ بنا تھا 1987 میں. اچھا. تو اس وقت جب ہم نے دیکھا تھا کہ یہاں کے لوگ، جب کرائسس ہوا، بام بلاسٹ ہوا تھا بوری بازار کے اندر، تو جس طرح میں نے دیکھا کہ مریض آ رہے ہیں، پھر ایک اچھی بات جو نظر آئی تھی کہ ایمرجنسی کے بعد میلوں لمبی لائن تھی لوگوں کی جو خون دینے کے لیے انتظار کر رہے تھے، اور پھر لوگ پیسے لے کے کھڑے ہوئے تھے آپ کو کس چیز کی ضرورت ہے. تو احساس ہوا تھا کہ یہ قوم ایک عجیب قوم ہے. تو ہم نے جب وہ بنایا تو ہم پہلی دفعہ اسکول کے بچوں کے پاس گئے تھے، ان کو منی باکسز دیے تھے. 3.6 ملین میں سے 2.4 ملین ان بچوں نے جمع کیے تھے. جب اس قوم کے بچے ایسے ہوں تو یہ ملک کیوں نہیں ترقی کرے گا؟ ڈائریکشن ایک ملنا چاہیے تھا. تو ہمارا ڈونیشن زکوٰۃ وہ ہے. ہم پاکستان میں بھی اور پاکستان سے باہر بھی رجسٹرڈ چیریٹی ہے. 70% ہمارا پیسہ پاکستان سے ریز ہوتا ہے. اور ہمارا کراچی کے ہاسپٹل میں سندھ گورنمنٹ کی بہت سپورٹ ہے. ہمارا نیا جو ہم نے 150 بیڈ سے شروع کیا تھا وہ آج 1380 پہ جا رہے ہیں انشاءاللہ. تو 1 لاکھ اسکوائر فیٹ سے جو ہاسپٹل ہم 17 سال سے لا رہے تھے، اب وہ 3.5 ملین اسکوائر فیٹ پہ جا رہا ہے. تو پہلے سال کا بجٹ میرا پورے نیٹ ورک کا 10 کروڑ روپے تھا، آج 61 ارب روپے کا ہے، 61 بلین روپیز. لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں ڈاکٹر صاحب آپ کو نیند کیسے آتی ہے کہ 13,500-14 ہزار امپلائی ہیں، اربوں روپے کا بجٹ ہے. تو میرا جواب ایک ہوتا ہے کہ میرے گھر والوں کو مجھ سے صرف ایک شکایت ہے کہ میں بستر پہ لیٹنے سے پہلے سو چکا ہوتا ہوں. اتنے سکون کی نیند آتی ہے. میرا پیسہ نہیں ہے، میں کر نہیں رہا، جو ذات کرتی ہے نہ وہ سوتی ہے، اس کے پاس نہ صفر کی حد ہے. اس نے کہنا کن فیکون اور ہو جانا ہے، اور ہو جاتا ہے. کیا بات. اچھا جی، آپ لوگ کے کیونکہ ظاہر مختلف شہروں میں نیٹ ورک ہے پورا، موبائل کلینکس بھی ہیں، تو ذرا ہم یہ جاننا چاہ رہے ہیں جو مریضوں کی تعداد ہے یا ان لوگوں کی جو علاج کروانا چاہ رہے ہیں مختلف علاقوں تک، وہ کیسے رسائی حاصل کرتے ہیں؟ اس کے کوئی اعداد و شمار ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل. ہم سمجھتے ہیں ہمارا ایک موٹو یہ ہے جو کہ ہم اگر پرائمری ہیلتھ کیئر کو ٹھیک نہیں کریں گے تو آپ کو ہاسپٹل کی بھرمار کرنی پڑے گی. آپ کے پاس جو ٹیرشری کیئر ہاسپٹلز ہیں وہاں پر جو مریض آتے ہیں ان کو وہاں آنا نہیں چاہیے. ان کا اپنے گھر کے پاس علاج ہونا چاہیے.
کیونکہ ان کو پہنچنے میں جتنا خرچہ ہو جاتا ہے اتنا ہاسپٹل ان کو اس کے اوپر خرچ نہیں کرتا. تو اسی لیے ہم نے دیکھا کہ آپ سے 110 سے زیادہ ہماری پرائمری ہیلتھ کلینکس ہیں, اور ہمارا یہ ہے کہ ریچ دا ان ریچیبل. ہم ان علاقوں میں جانا چاہتے ہیں جہاں ڈاکٹر کوئی نہیں ہے. ہماری بورڈ کلینک ہے جو کہ ہم سدرن پنجاب کے علاقے میں, راجن پور کے علاقے میں چلاتے ہیں. وہاں پر لوگوں نے ڈاکٹر نہیں دیکھا تھا 75 سال میں. ابھی ہمارا بلوچستان میں بہت کام ہے. ہمارا گوادر کے اندر ہے, ڈیرہ بگٹی کے اندر ہے, سوئی کے اندر ہے, نوکنڈی کے اندر ہے, چاغی میں ہے ہم لوگ. اب ڈیرہ بگٹی میں آپ سمجھے کہ 2 دن پہلے جو ہم ہاسپٹل ٹیک اوور کیا ہوا ہے, 2 دن پہلے پہلی سرجری ہوئی تھی 75 سال میں پاکستان کے بننے کے بعد. اب آپ سوچیں جب ایسے ہیں, ابھی بھی بہت سارے علاقے ایسے ہیں جہاں پر ڈاکٹروں کے لوگوں کی پہنچ نہیں ہے, خاص طور پر پہاڑی علاقوں میں جہاں پر ہوم ڈیلیوریز ہوتی ہیں. دائیاں وہ آخر وقت میں بتاتی ہیں کہ جی اب اسپتال لے جائیں, اور وہاں سے 6-7 گھنٹے لگتے ہیں. کندھوں پہ لوگ چارپائی پہ لے کے آتے ہیں, اور روڈ تک پہنچتے پہنچتے ماں بھی مر جاتی ہے اور بچہ بھی مر جاتا ہے. یہ سینکڑوں میں نہیں ہے, ہزاروں میں نہیں, لاکھوں میں ہے. سوال تو ہوگا ہم لوگوں سے. ڈاکٹر صاحب, آپ نے کہا کہ آپ لوگوں کا ایم ہے ریچ دا ان ریچیبل, ون آف یور ایمز. آپ کے جو ریجنل سینٹرز ہیں یا پھر جو موبائل کلینکس ہیں وہ اس موٹو کو کس طرح سے ایڈ کر رہے ہیں, خاص طور پر جو موبائل کلینکس ہیں؟ دیکھیں موبائل کلینکس ہے, دیکھیں آپ کا زیادہ تر پاپولیشن آپ کی رورل ایریاز میں ہے, اور وہاں پر ہیلتھ فیسلٹیز ہیں نہیں یا بہت کم ہے. اور کچھ جیسے ایسے ہیں گاؤں, ایسے چھوٹی چھوٹی جگہوں پہ بنے ہوئے ہیں جہاں پر کوئی فکس اسٹرکچر جو ہے نا بنانا فائنینشلی وائبل نہیں ہے. تو اس لیے ہم نے کہا موبائل کلینک شروع کیا, اور وہ ایک ہفتے میں 1 دن یا 2 دن ایک جگہ جاتا ہے, اور اس کو پتہ ہوتا ہے لوگوں کے ہر ہفتے بعد اس نے یہاں آنا ہے. تو ہم اس طرح ریچ کرتے ہیں لوگوں کے اندر, اور جہاں ضرورت زیادہ ہوتی ہے وہاں ہم جاتے ہیں. جیسے ہم ابھی پنجاب گورنمنٹ کے 20 موبائل ہاسپٹل چلا رہے تھے. اچھا. اور جب بھی جو سیلاب آیا جس میں زیادہ تر پنجاب افیکٹ ہوا تھا, تو ہم نے تمام ان ڈسٹرکٹس میں موو کر دیا تھا جہاں پر سیلاب تھے. تو وہاں پر اس میں صرف علاج نہیں ہو رہا تھا, وہاں پر ڈیلیوریز بھی ہو رہی ہوتی ہیں. اب سیلاب میں جب پانی ہو تو سارا انفراسٹرکچر تو آپ کو بند ہو گیا تھا. بالکل ایسے ہی. تو یہ موبائل ہاسپٹلز ہیں, موبائل کے اندر موبائل لیبر رومز ہیں, موبائل لیبز ہیں, ہماری ساری چیزیں ہم وہ سب پرووائڈ کرتے ہیں وہاں. بڑا اہم اس میں رول رہا. ذرا یہ مجھے کراچی میں جو انڈس ہاسپٹل کی جو ایکسپینشن ہوئی ہے اس میں کون کون سی نئی سہولیات شامل کی گئی ہیں وہ بتائیے گا. دیکھیں اس میں ہم نے جب شروع کیا تھا تو بہت ساری چیزیں نہیں تھیں, جیسے کارڈیک سرجری نہیں ہو رہی تھی, کارڈیالوجی بچوں کی کارڈیک سرجری نہیں ہو رہی تھی, نیورو سرجری نہیں تھا, نیورو سائنسز نہیں تھا. تو اب وہ سب چیزیں ہو جائیں گی. ہمارا بچوں کو کینسر کا سب سے بڑا یونٹ ہے جہاں پر پورے پاکستان سے, افغانستان سے, ایران سے, UAE سے, سعودی عرب سے بھی جہاں پر ورکر کلاس ہے جن کی انشورنس نہیں ہے تو وہ سب آتے ہیں. ان کا رہنا سہنا کھانا پینا علاج سب ہم کرتے ہیں, اور اسکولنگ بھی کرتے ہیں. کیا بات. کیونکہ 2 سال تک علاج ہوتا ہے, بچہ اسکول نہیں جا سکتا, جب واپس جاتا ہے تو اپنے دوستوں سے نیچے ہو جاتا ہے. تو یہ سب, اور ایڈلٹ کینسر کا پورا ریڈیشن انکالوجی شروع ہو جائے گی. مطلب یہ ہے کہ ہیلتھ کیئر کی جو بھی ایشوز ہیں وہ ساری ون ونڈو آپریشن انڈر ون روف سب ہو رہی ہوگی انشاءاللہ. اچھا, اور یہ جو لاہور میں جس طرح انڈس ہاسپٹل, QF ہے, پھر NST اور جو آپ کے SMP کیمپس ہیں, ان کے بارے میں کچھ بتائیے گا ہمیں. دیکھیں ہمارا اپنا مشن یہ تھا کہ ہم ہر صوبائی ہیڈ کوارٹر کے اندر ایک ہاسپٹل بنائیں گے ٹیرشری کیئر کا. کراچی کے بعد ہم لاہور گئے, یہ 600 بیڈ کا ہاسپٹل ہے, اور اس کی خاص بات یہ کہ وہاں کے 5, 7, 8 لوگوں نے مل کے سارا انویسٹ کر دیا. یہ کوئی 22 بلین کا پروجیکٹ ہے, جس میں سے 18 ابھی تک ہمارا کوئی تقریباً 14 بلین لگ چکا ہے. 600 بیڈ کا ہے, 200 بیڈ آپریشن ہو گئے ہیں. ہماری کوشش ہے کہ اس سال کے آخر تک یہ 600 بیڈ پورے آپریشن ہو جائیں گے. اور وہی موٹو ہے, وہی طریقہ ہے, پیپر لیس, کیش لیس اور کوالٹی. بالکل کامیابی کے لیے ہم دعا گئے. ڈاکٹر عبدالباری خان صاحب, لاسٹلی آپ کوئی میسج دینا چاہیں تو اس پلیٹ فارم سے. ایک تو میسج میرا سب سے یہ ہے کہ جی اپنی تمام لوگوں سے کہ جی اپنی صحت کا خیال رکھیں, جو ہے نا احتیاط کریں, اور وہ مرغن غذائیں زیادہ نہ کھائیں. اور وہ پہلے دور اور تھا جب ہم کھاتے تھے اور چلتے تھے. اب انفارچونیٹلی ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے ڈرائنگ روم کے ساتھ ہی, بیڈ روم کے ساتھ ہی گاڑی کھڑی ہو جائے, ہم وہاں سے اتریں, تو وہ ہم نہیں کر رہے. ایکسرسائز کریں, اور ایک جیسے کہتے ہیں ایک حصہ خالی رکھیں, اور دوسرا جو ادارے ہیں اس قسم کے ان کی مدد کریں. اور کوئی بہت بڑی مدد کی ضرورت نہیں ہے, ریگولر کریں. صدقہ روز دینے کی ضرورت ہے, کیونکہ صدقہ بلاؤں کو ٹالتا ہے. اس میں میں یہ نہیں کر رہا صرف انڈس کو, جو ایسے بہت سارے ادارے ہیں ماشاءاللہ پاکستان میں, اور بہت سارے انگ سنگ ہیروز بھی ہیں جو
کوئی بیٹھک اسکول چلا رہا ہے، کوئی کیا کر رہا ہے. تو جو ادارے جہاں آپ کا دل مانتا ہے ان سب کی سپورٹ کریں، کیونکہ یہی ادارے اور حکومت کے ساتھ مل کر اس کو ہم سب مل کر کریں گے تو ہم اپنی زندگیوں میں صحت مند خوشحال پاکستان دیں گے. بالکل، اس کی مثال آپ جیسے لوگ بھی ہیں، آپ کا ادارہ بھی ہے، کیونکہ پاکستان میں جو صحت کا شعبہ ہے اس میں بڑا انٹیگرل پارٹ ہے اس طرح کے ادارے، انڈس ہاسپٹل، اور جس طریقے سے یہ لوگ کام کر رہے ہیں. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر زباری صاحب، بہت شکریہ. آپ سے مل کے اللہ تعالیٰ آپ کو یوں ہی خدمت کی توفیق دیتا رہے. اور اپیل لوگوں سے بھی ہے کہ بھائی یہ ایک تو مہینہ بھی ایسا ہے، اس میں جتنے زکوٰۃ اور احتیاط صدقات آپ دے سکتے ہیں دے تھرو آؤٹ دا ڈے. یہ ریٹرن بیک ضرور ہوتا ہے انشاءاللہ. تو اور پاکستان میں ہم دیکھتے ہیں یہ جو ہیلپ لوگ کرتے ہیں نا، یہ بڑا میٹر کرتی ہے. ہم جائیں گے کسی بریک پہ، حاضر ہوں گے بریک کے بعد. اسٹے دیئر ود اس. ویلکم بیک. اور ہم جنگوں کی جب بات کر رہے ہیں تو ایک جنگ تو اس وقت جاری ہے دنیا بھر میں، لیکن آج کل کی جنگیں بڑی ڈفرینٹ ہیں ان دا سینس بیکاز ڈیجیٹل دور ہے. تو اب جنگیں جو ہے وہ صرف بارود، بندوق، میزلز اور ان چیزوں کے علاوہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں کی بورڈ اور کوڈ تک پہنچ چکی ہے. اے آئی کا بڑا اس میں کردار ہمیں نظر آ رہا ہے. اسے ہم سائبر وارفیئر بھی کہتے ہیں. اور اب یہ ایک ایسا خاموش مگر طاقتور ہتھیار بن چکا ہے جو بغیر گولی چلائے پورے نظام کو مفلوج کر سکتا ہے. ماہرین یہ کہتے ہیں کہ سائبر حملے نہ صرف معلوماتی برتری دیتے ہیں، سائیکولوجیکل ایفیکٹ بھی ہوتا ہے، عوامی رائے، معیشت اور قومی سلامتی پر بھی فوری اثر ڈالتا ہے. بالکل صحیح بات ہے. ایک جو سائیکولوجیکل ایفیکٹ ہوتا ہے نا وہ، اور جو پینک کریٹ ہونے کا خطرہ ہوتا ہے، یہ بڑی خطرناک چیز ہے سائبر اٹیک کی. تو جناب بات کر لیتے ہیں، ہمارے ساتھ موجود ہیں اسی حوالے سے بات کرنے کے لیے ڈائریکٹر لیب ڈائریکٹوریٹ NCERT آئندہ کی. اس حوالے سے عدیلہ وقار صاحبہ موجود ہیں ہمارے ساتھ. بہت شکریہ عدیلہ صاحبہ، آپ نے شام رمضان کے لیے وقت نکالا. ذرا بتائیے گا کہ آج کل کے وقت میں جو جنگ ہے وہ صرف زمینی بحری بری نہیں ہے، وہ اب سائبر بھی ہے، انفارمیشن ڈیٹا بھی ہے، نظریے کی جنگ بھی ہے. موجودہ دور میں سائبر وارفیئر روایتی جنگ سے کس طرح سے اس کو ایڈ کر سکتا ہے اور اس سے بچا کیسے جائے؟ اچھا دیکھیں، جس طرح آپ نے کہا کہ سائبر وارفیئر نے روایتی جنگ کو یقیناً بہت فنڈامنٹلی تبدیل کر دیا ہے، اور آپ نے کہا کہ کس طرح سے تبدیل کیا ہے اور کیا تبدیلی آئی ہے. تو میری نظر میں 4 ایسے ایریاز ہیں جن کے اندر ایک فینومینل تبدیلی آئی ہے، اور وہ آئی ہے سائبر وارفیئر اور کنونشنل وار کی کمبینیشن کی وجہ سے. پہلی بڑی تبدیلی تو یہ آئی ہے کہ اب وار فزیکل نہیں رہی، اب یہ ایک ہائیبرڈ بیٹل فیلڈ کی شکل اختیار کر گئی ہے، جس کے اندر کائنیٹک فورس کے ساتھ ساتھ نان ملٹری ٹولز یعنی کہ سائبر ٹولز کو استعمال کر کے بھی دشمن کے اوپر ایک اسٹریٹجک برتری حاصل کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. ایک دوسرا اہم نقطہ جو سامنے آتا ہے وہ یہ ہے کہ سائبر آپریشنز عموماً ملکوں کو پری کانفلکٹ شیپنگ کے دوران بہت مدد کرتے ہیں، یعنی پری انویژن پیریڈ سے پہلے ہی ایک دشمن ایک اور دشمن کے اور ITOT یا ڈیجیٹل انفراسٹرکچر کے اوپر مختلف سائبر حملوں کے ذریعے حاوی ہو کر پہلے سے ہی ایک سائیکولوجیکل اسٹریٹجک ڈومیننس اچیو کر لیتا ہے، جو کہ اس کو بعد میں ڈیورنگ دا انویژن ایکٹیو انویژن پیریڈ مدد دیتی ہے. ایک اور جو اہم نقطہ اس سے جڑا ہوا ہے وہ یہ ہے کہ اس طرح کے حملے ایک پرسسٹنٹ انگیجمنٹ کا موقع دیتے ہیں. یعنی عموماً جب ہم کائنیٹک اسٹرائکس کی بات کرتے ہیں تو ایک ملک ایک اور ملک کے اوپر کوئی زمینی یا کسی اور جو سی لینڈ اینڈ ایئر کے حوالے سے جو حملے کیے جاتے ہیں جن کو ہم کنونشنل اسٹرائکس بولتے ہیں، ان کے حوالے سے تو دیکھا گیا کہ جب ایک حملہ ہو جاتا ہے تو اس کے بعد ریٹیلیشن کے طور پہ یا ڈیفینس کے طور پہ دوسری سائڈ سے ایک اور حملہ ہوتا ہے، اور ان دونوں حملوں کے درمیان میں کچھ گیپ ہوتا ہے. بٹ سائبر آپریشنز ایک ایسا ایریا ہے کہ جو ایک پرسسٹنٹ انگیجمنٹ الاؤ کرتا ہے. یعنی کہ آپ جس پرسسٹنٹ انگیجمنٹ کی بات کر رہے ہیں اس کی ظاہر حالیہ مثال ہمارے سامنے ہے، اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ AI کے ذریعے فیک تصاویر، فیک ویڈیوز اور بار بار ایک پروپیگنڈا اس کے ذریعے کریٹ کیا جاتا ہے، اور جب تک اس کی ویریفیکیشن ہوتی ہے تب تک نیریٹو جو ہے بہت سارا بلڈ ہو چکا ہوتا ہے. اب جیسے پاک فوج نے افغان طالبان رجیم کی جارحیت کے رد عمل میں عسکری تنصیبات کو نشانہ بنایا، اور اقوام متحدہ امدادی مشن کی جو رپورٹ ہے وہ بڑا یہاں پر میٹر کرتی ہے. وہ بنیاد بنا کر افغان اور بھارتی میڈیا نے افغانستان میں سول آبادی کو نشانہ بنانے کا گمراہ کن اور جھوٹا پروپیگنڈا کیا، اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ پرسسٹنٹ ہے یہ پروپیگنڈا. آپریشن غزل الحق سے متعلق DGISPR بریفنگ میں واضح کر چکے ہیں، اور انہوں نے کہا تھا کہ پاک فوجی استعداد جو مستند انٹیلیجنس کی بنیاد پر ملٹری اور دہشت گردی کے اہداف کو نشانہ بنایا، جبکہ دوسری طرف سے جھوٹ گھڑا جا رہا ہے. تو اس کا فوری سد جواب کتنا میٹر کرتا ہے؟
देखिए, फौरी सतबाब तो बिल्कुल मैटर करता है. हम इसको AI या साइबर सिक्योरिटी की ज़बान में मिस इन्फॉर्मेशन कहते हैं, यानी कि गलत इन्फॉर्मेशन को सही कहकर पेश करना. और इसके इफेक्ट साइकोलॉजिकल तो होते ही होते हैं, बट इसके लॉन्ग टर्म स्ट्रेटेजिक इफेक्ट्स भी देखे जाते हैं. सद्देबाब के लिए अमूमन डिस इन्फॉर्मेशन कैंपेन्स या मिस इन्फॉर्मेशन कैंपेन्स के हवाले से उनका काउंटर कम्युनिकेशन देन बिकम्स वेरी इम्पॉर्टेंट, क्योंकि आपने उस वक्त सही इन्फॉर्मेशन सही ऑडियंस को फ्लोट करनी होती है. और जहां तक आपने बात की कि सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर, अगेन ये भी एक साइड इफेक्ट कह लीजिए आप साइबर ऑपरेशंस को वॉरफेयर में इस्तेमाल करने का, कि अब टारगेट्स बहुत एक्सपैंड हो गए हैं, यानी कि सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर भी बैटलफील्ड का एक पार्ट बन गया है. तो ऐसा है कि ज़रूरी नहीं है कि हर जंग के अंदर सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाया जाए, बट हमने देखा है कि यूक्रेन रशिया के वॉर के दौरान बिल्कुल यूक्रेन के गवर्नमेंट को, उसके कम्युनिकेशन नेटवर्क्स को, सैटेलाइट नेटवर्क वगैरह को निशाना बनाया गया. जबकि और ये तो हमने दुश्मन का एक वॉर स्ट्रेटेजी देखी, हमने पिछले साल भी देखी कि जब प्रोपोगेंडा करके AI इस्तेमाल किया गया और गेम्स की तस्वीर इस्तेमाल करके फिर कहा गया कि यहाँ पे ये अटैक वगैरह, फजूल का बयानिया. बहुत शुक्रिया अदिला साहिबा, आपने बड़ी हमें एनलाइटन किया बड़ी नॉलेज से. मूविंग फॉरवर्ड, जहां पर हम टेक्नोलॉजी की बात करें वहां पर आपको बता दें कराची में कम्युनिटी पुलिसिंग की जानिब से हाई डेफिनेशन और हाई टेक कैमरों की तनसीब शुरू कर दी गई है ताकि शहरियों की सिक्योरिटी को यकीनी बनाया जा सके. तो नजीर शाह हमें दिखा रहे हैं ये हाई डेफिनेशन और हाई टेक कैमरे. आप बिल्कुल देखें, शहर कायद में कम्युनिटी पुलिसिंग कराची की जानिब से जदीद और हाई टेक कैमरों की तनसीब का बाकायदा आगाज कर दिया गया है. इस वक्त हमारे साथ CP के बानी मुराद सोनी मौजूद है, जो बताएंगे कि इनकी खसूसियात क्या हैं, किन किन जगहों पर ये इंस्टॉल होने, कितने हो चुके हैं. देखिए, अभी जो हम हाईटेक कैमरे लगाने जा रहे हैं कराची के 50 मकामात जो हमने आइडेंटिफाई कर लिए हैं इस पे, ये सबसे बड़ी इसकी खूबी ये है कि 2 किलोमीटर की रेंज पे वो देख लेते हैं. नंबर प्लेट भी लेगा, गाड़ी की फेस रिकग्निशन भी करेगा. इसके अलावा ये ऑटो जूम पे चलता है, यानी वो पायलट प्रोजेक्ट अगर हमने 5 सेकंड में रख दिया तो 5 सेकंड उसी रूट के ऊपर वो एक बंदे को देख रहा होगा, कवर कर रहा होगा. ये एक जदीद कैमरा है. तो भी हमने शारा फैसल पे लगाए. हमारे ज़हन में ये कि हम पहले शारा फैसल है, शारा पाकिस्तान है, शारा कायदीन है, ये बड़े बड़े जो जगह हैं इनको हम पहले कवर करें. इसके बाद फिर हमारे जैसा DH भी हमारे लिस्ट के अंदर है, हमारे अजीजाबाद का भी एरिया हमारे लिस्ट के अंदर है, क्योंकि बहुत सारे एरिया हैं जिसमें हम लिस्ट में, जिस तरह हमारा वेस्ट बिल्कुल खाली है, वेस्ट के अंदर हमारे 4 कैमरे लगने जा रहे हैं. ये हमारा आइडिया है. आप बिल्कुल देखें, ये एक अच्छा बड़ा प्रोजेक्ट है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हर 30 सेकंड के बाद कोई भी जो गाड़ी गुजरती है, अगर वो चोरी की होगी तो यहाँ पर फौरन से पॉपअप अलर्ट जारी होगा कि अगर कोई भी हादसा होता है. बल्कि यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हादसा हो गया, ये लाइव हादसा मॉनिटर किया जा रहा है यहाँ पर. और इसी तरह की सिचुएशंस कराची में कोई भी वाकया हो जाता है, कोई दहशतगर्दी हो जाती है, कोई हादसा हो जाता है, कोई आग लग जाती है, तो ये कैमरे उसमें मददगार साबित हो सकते हैं. CPK की जानिब से जो इनकी वॉलंटियर जो खिदमात हैं, उनसे पुलिस ना सिर्फ फायदा उठा रही है बल्कि हर दूसरे रोज इससे जराइम पेशा अनासिर भी पकड़े जाते हैं और दीगर चीजें भी सामने आती हैं. जी, बड़ा अच्छा ये इनिशिएटिव है, लेकिन इससे नताइज हमें ये मिलने चाहिए कि जो हादसात हो रहे हैं, चोरी हो रही है, हम खासतौर पर देखें मोबाइल स्नैचिंग हो रही है, रैंसम की जो वारदातें हैं, इनकी भी पकड़ धकड़ होनी चाहिए और वो एदाद शुमार भी फिर सामने आने चाहिए. बिल्कुल जी, हम एक छोटी सी ब्रेक पे हाजिर होंगे. ब्रेक के बाद स्टे देयर विद अस. ये जंगों का ऐसा सिलसिला शुरू हुआ कि हम अफ्तार, रमजान, रोजे, क्या हो गया गाइस, हम रमजान में है, हम क्यों नहीं अफ्तार की बात करते. तो तरह तरह की इफ्तारी और जी रेसिपीज हैं, तो आज की वैसे रेसिपी बड़ी देखिए, हमने शाम रमजान में जिम्मेदारी ली है, हमारी रिवायत है शाम रमजान में कि हम यूनिक से यूनिक तर रेसिपी आप तक पहुंचाएंगे. तो जनाब, आज हम लेके आए हैं आपके लिए पेश खिदमत है नूडल्स कबाब. आज की हमारी रेसिपी है नूडल्स कबाब. सबसे पहले एक बोल में सबरोसो बोनलेस चिकन डालें. इसमें आधा चाय का चम्मच नमक शामिल करके उबाल लें. अब चिकन को अच्छी तरह रेशेदार कर लें. अब इसी बोल में 1 कप उबले हुए नूडल्स डालें.
اس کے بعد شامل کریں 1 کپ چاپ کی ہوئی گاجر، 1 کپ کٹی ہوئی شملہ مرچ اور 1 کپ ہری پیاز، 1 کھانے کا چمچ کٹی لال مرچ، آدھے چائے کا چمچ کالی مرچ، آدھا چائے کا چمچ گرم مسالہ، نیشنل کا نمک حسب ذائقہ، 1 چائے کا چمچ ادرک پاؤڈر، آدھا چائے کا چمچ چکن پاؤڈر، 1 چائے کا چمچ لہسن پاؤڈر اور 1 چائے کا چمچ نیشنل کا چاٹ مسالہ۔ اب شامل کریں 2 کھانے کے چمچ سویا سوس اور 2 کھانے کے چمچ چلی سوس۔ تمام چیزوں کو اچھی طرح مکس کریں اور نرم ہاتھوں سے کباب کی شیپ بنا لیں۔ اب کباب کو پہلے انڈے میں ڈپ کریں، پھر بریڈ کرمز میں اچھی طرح کوٹ کریں۔ کیا بات ہے بھائی، مزے کی لگی آپ کو یہ ریسیپی دیکھنے میں؟ زبردست۔ میں تو بس کلوزنگ کرے، میں نے جا کے نوڈلز کباب کھانے، میں نے افطار کے بعد لینے، پھر افطار کے بعد کھاؤں گا۔ ہمیں دے اجازت جی، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔